नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअलमू अन्नमा गनिमतुम मिन शैइन, और जान लो कि जो भी तुम गनीमत में लाओ कुछ भी, फ़अन्ना लिल्लाहि खुमुसहु, तो बेशक अल्लाह के लिए है उसका पाँचवां हिस्सा, वली रसूली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, वली ज़िल क़ुरबा और करीबी रिश्तेदारों के लिए, वल यतामा और यतीमों के लिए, वल मसाकीनी और मिस्कीनों के लिए, वब्नि सबील और मुसाफिरों के लिए। इन कुंतुम आमनतुम बिल्लाह, अगर हो तुम ईमान लाए अल्लाह पर, वमा अंज़लना अला अब्दिना, और जो हमने उतारा ऊपर अपने बंदे के, यौमल फुरकान, फुरकान के दिन, यौमल तक़ल जमान, जिस दिन दो जमातें आमने सामने आई थीं, वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर, और अल्लाह ऊपर हर चीज़ के कादिर है। चूँकि सहाबा में झगड़ा हो गया था माले गनीमत पर, हर शख्स ये कहता था कि इस पर मेरा हक है, अल्लाह ने कहा अल्लाह और उसके रसूल का हक है। अब उसकी तकसीम क्या, कि पूरे माले गनीमत के 5 हिस्से होंगे, पांचवा हिस्सा जो है ये अल्लाह और उसके रसूल का है, बाकी 4 हिस्से जो है वो मुजाहिदीन में बराबर तकसीम कर दिए जाएंगे। अब ये जो पांचवा हिस्सा है इसके भी आगे से 5 हिस्से होंगे। एक हिस्सा अल्लाह का जो जिहाद के लिए और मसाजिद की तामीर पर आप खर्च करते थे, एक हिस्सा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आपके ख़ानदान का, आपकी अज़वाज के लिए, और फिर आपके करीबी रिश्तेदारों के लिए एक हिस्सा, एक यतीम और मिस्कीनों का, और एक हिस्सा मुसाफिरों का। और यौमुल फुरकान ये बदर का दिन है, और इस दिन क्या उतरा था, यानी बारिश भी उतरी थी, फरिश्ते भी जो है वो मदद के लिए उतरे थे, मदद के तमाम असबाब जो हैं ये यौमुल फुरकान उतरे थे। इज़ अंतुम बिल उद्वती दुनिया, जबकि तुम करीब के किनारे पर थे, वहुम बिल उद्वतिल कुस्वा, और वो दूर के किनारे पर थे, वर्रकबु अस्फल मिनकुम, और सवार तुमसे नीचे था, वलौ तवाअत्तुम लख्तलफ्तुम फिल मियाद, और अगर तुम वादा करते तो तुम वादों को खिलाफ कर देते, वलाकिन लियक़ज़ी अल्लाहु अमरन काना मफ़ऊला, ताकि फैसला कर दे अल्लाह ताला उस मामले का जो पूरा किया जा चुका था, लियहलिक मन हलक अन बय्यिना, ताकि जो भी हलाक हो वो वाज़ेह दलील से हलाक हो, व यहया मन हय्या अन बय्यिना, और जिंदा रहे तो वो भी जिंदा रहे दलील पर, व इन्नल्लाह लसमीउन अलीम, और बेशक अल्लाह ताला अलबत्ता सुनने वाला जानने वाला है। यानी तुम मदीना की तरफ थे इस किनारे पर, और काफिरों का जो काफिला था वो तुमसे नीचे था, और काफिरों का लश्कर दूर के किनारे पर था। अब तुम तो चाहते थे कि काफिला ही जो है वो तुम्हारा मतलूब था, लेकिन अल्लाह चाहता था कि ये जंग हो जाए, हक व बातिल का मार्का सज जाए, और अगर तुम जंग के लिए कोई वादा भी करते तो हो सकता है एक फरीक वादा खिलाफ कर देता और जंग ना होती। अल्लाह चाहता था कि जो काफिर जिंदा रहे वो भी दलील के साथ जिंदा रहे कि हक किस तरफ है, और जो मरे वो भी दलील के साथ मरे कि हक जो है वो किस तरफ है, और अल्लाह की मदद जो है वो किस फरीक के साथ थी। इज़ुजरिकहुमुल्लाहु फी मनामिका कलीला, जब दिखाता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन काफरों की तादाद अल्लाह आपके ख्वाब में थोड़ी, वलो अराकहुम कसीरन, और अगर अल्लाह आपको वो काफिर ज्यादा दिखा देता, लफशिलतुम, तो तुम बुज़दिल हो जाते, वला तनाज़अतुम फिल अम्र, और तुम झगड़ा करते मामले में, वलाकिन्नल्लाह सल्लम, लेकिन अल्लाह ने बचा लिया, इन्नहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर, बेशक वो जानता है सीनों वाली बात को। यानी फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मदद की जो चौथी सूरत थी वो ऊँघ थी, कि सहाबा के ज़हन बिल्कुल ताज़ा हो गए, थकावट उतर गई, आप भी जब अपने खैमे से बाहर आए तो आप पर भी ऊँघ तारी थी, और उसी ख्वाब में अल्लाह ने काफरों की तादाद जो है वो थोड़ी दिखाई, ताकि मुसलमान जो है वो आमादा हो जाएं जंग के लिए। और अगर काफरों की तादाद ज्यादा देखते, मशवरा होता, तो हो सकता है कोई फरीक कहता जंग नहीं लड़नी चाहिए, हमारे पास सामान नहीं, हमारी तादाद थोड़ी है, लेकिन अल्लाह ने इन वहमों से भी बचा लिया ताकि एक दफा जंग जो है ये शुरू हो जाए। वैज़ को मुँह, और जब दिखाता था तुम्हें उनको, इज़िल तक़ैतुम, जब मिले तुम, फी आयुनिकुम, तुम्हारी आंखों में, कलीला थोड़ा, व युकल्लिलुकुम फी आयुनिहिम, तुम्हें भी कम दिखाता था उन काफरों की आंखों में, लियक़ज़ी अल्लाहु अमरन काना मफ़ऊला, ताकि फैसला कर दे अल्लाह उस मामले का जो किया जा चुका था, व इलल्लाहि तुरजाउल उमूर, और अल्लाह की तरफ सब उमूर लौटाए जाते हैं। यानी अल्लाह मुसलमानों को काफिरों की तादाद थोड़ी दिखा रहा था, काफिरों को भी मुसलमानों की तादाद थोड़ी नजर आ रही थी, ताकि वो भी भाग कर ना जाएं, एक दफा मैदान जंग जो है ये सज जाए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, इज़ा लक़ीतुम फ़ियतन, जब तुम मुलाकात करो किसी जमात से, फ़स्बतू वज़्कुरुल्लाह, तो साबित कदम रहो और अल्लाह को याद करो, कसीरन, बहुत ज्यादा, लअल्लकुम तुफ़लिहून, ताकि तुम फलाह पाओ। वैसे
تو دشمن سے جنگ کی آرزو نہ کرو، لیکن اگر مقابلہ ہو جائے تو پھر پیٹھ پھیر کر بھاگا نہیں جا سکتا۔ وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اطاعت کرو اللہ تعالیٰ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ وَلَا تَنَازَعُوا، اور تم جھگڑا نہ کرو، فَتَفْشَلُوا، تم بزدل ہو جاؤ گے، وَتَذْهَبَ رِیحُکُم، اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، وَاصْبِرُوا، اور صبر کرو، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ویسے تو میدان جنگ میں اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو، متحد رہو، آپس میں جھگڑے نہ کرو، نہ اتفاقی نہ کرو، تو تمہاری ساکھ جو ہے وہ برقرار رہے گی۔ لیکن زندگی کے ہر میدان میں اطاعت کس کی کرنی ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ، اور نہ تم ہو جاؤ ان لوگوں کی مانند جو نکلے تھے اپنے گھروں سے، بطرًا اکڑتے ہوئے، وَرِيَاءَ النَّاسِ، اور لوگوں کے دکھاوے کے لیے، وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اور وہ اللہ کی راہ سے روک دیتے تھے، وَاللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ، اور اللہ ساتھ اس کے جو وہ عمل کرتے ہیں گھیرے ہوئے ہے۔ کافروں کا تو یہ حال تھا کہ وہ اتراتے ہوئے آئے، ساتھ ان کے گانے والیاں بھی تھیں، گاجے باجے ہو رہے تھے، شراب کے دور چل رہے تھے، اور بدر کے میدان میں آ کر بیٹھ کے اور ارد گرد کے قبائل کی ضیافت بھی کر رہے تھے، اور کہہ رہے تھے ایسا روب آج ان کے اوپر ڈالنا ہے کہ کل تک جو ہے ان کا نام و نشان وہ مٹ جائے۔ جب ابو جہل کو یہ اطلاع مل چکی تھی کہ ابو سفیان کا قافلہ بچ بچا کے نکل گیا ہے، جس کو بچانے کے لیے وہ آئے تھے، لیکن اس نے کہا کہ نہیں، آج میں اپنی دھاک جو ہے یہ مسلمانوں پر بٹھا کر ہی جاؤں گا۔ وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، اور جب سے سجا دیا ان کے لیے شیطان نے ان کے عمل کو، وَقَالَ، اور اس نے کہا، لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ، نہیں غالب تمہارے لیے آج کے دن، مِنَ النَّاسِ، لوگوں میں سے، وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ، اور میں تمہارا ہی حمایتی ہوں۔ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ، پھر جب آپ نے سامنے آ گئی دو جماعتیں، نَكَصَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ، تو وہ پھر گیا اپنی ایڑیوں کے بل، وقال، اور اس نے کہا، انی بری منکم، بے شک میں بیزار ہوں تم سے، انی ارا ما لا ترون، بے شک میں دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے، انی اخاف اللہ، بے شک میں اللہ سے ڈرتا ہوں، واللہ شدید العقاب، اور اللہ سخت عذاب کرنے والا ہے۔ اب کافروں کو جو بالآخر دونوں فریق آمنے سامنے آ گئے اور جنگ کا سامان جو ہے یہ پیدا ہو گیا، اور اس وقت بنو کنانا کے رئیس کی طرف سے کافروں کو خدشہ تھا کہ کہیں وہ مسلمانوں کا ساتھ نہ دے دے، اس طرح تو ہم جنگ ہار جائیں گے۔ لیکن شیطان بنو کنانا کے رئیس سراقہ بن مالک کی شکل میں آیا، اور آ کے اس نے ابو جہل سے کہا، تمہارا ہی میں ساتھی ہوں، تمہارا حمایتی ہوں، جنگ لڑو لڑو، اور تم تو اتنی ہو تعداد میں، وہ تو 313 ہے، فتح تو یقینی تمہاری ہی ہے۔ لیکن جب اس نے فرشتوں کو اترتے دیکھا، کہا جو مجھے نظر آ رہا ہے وہ تمہیں نظر نہیں آ رہا، اور عین جنگ کے موقع پر وہ ابو جہل کو چھوڑ کر بھاگ گیا۔ اور اس وقت بھی اس لعین نے یہ نہ بتایا کہ میں تو فرشتوں کو دیکھ رہا ہوں اور تمہاری فتح، تمہاری شکست جو ہے وہ یقینی ہے۔ اذ یقول المنافقون، جب کہتے تھے منافق، والذین، اور وہ لوگ جو فی قلوبہم، ان کے دلوں میں مرض ہے، غر ہؤلاء دینہم، دھوکہ دیا انہیں ان کے دین نے، ومن یتوکل علی اللہ، اور جو کوئی بھروسہ کرے گا اللہ پر، فإن اللہ عزیز حکیم، تو بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے۔ یعنی منافق اور یہودی یہ سارے کہہ رہے تھے ان کے دینی جوش نے انہیں کتنا جو ہے وہ دھوکہ دیا ہے یہ 313 مٹھی بھر اور اتنی بڑی جماعت سے ٹکر لے لی ہے، حالانکہ دھوکے میں تو وہ خود ہیں، کیونکہ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہوتی ہے۔ وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا، اور کاش کہ آپ دیکھ لیں جب فوت کریں گے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، الملائکۃ، فرشتے، یضربون وجوہہم، وہ مارتے ہیں ان کے چہروں پر، وادبارہم، اور ان کی پیٹھوں پر، وذوقوا عذاب الحریق، اور چکھو جلنے کا عذاب۔ یعنی صرف میدان جنگ میں ہی نہیں جو فرشتے اترے تھے جنہوں نے کافروں کو مارا، عام حالات میں بھی کافروں کی موت کے وقت ہی ان کی مار پیٹ جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ ذالک بما قدمت ایدیکم، یہ اس وجہ سے جو آگے بھیجا تمہارے ہاتھوں نے، وان اللہ لیس بظلام للعبید، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نہیں ہے ظلم کرنے والا بندوں کے لیے۔ کدابی آل فرعون،
मानी तरीके आले फिरौन के, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, और वो लोग जो उनसे पहले थे, कफ़रू बि आयातिल्लाह, उन्होंने कुफ्र किया अल्लाह की आयत के साथ, फ़अख़ज़हुमुल्लाहु बिज़ुनूबिहिम, तो पकड़ा उन्हें अल्लाह ने उनके गुनाहों के सबब से। इन्नल्लाह क़विय्युन शदीदुल इक़ाब, बेशक अल्लाह ताकत वाला है, सख्त अजाब करने वाला है। यानी जिस तरह आले फिरौन, समूद, आद और कौमे नूह जो थे, इनके तरीके भी वही हैं, अल्लाह ने उनको भी पकड़ लिया, अल्लाह इनको भी अजाब से दो चार कर सकता है। ज़ालिका भी अन्नल्लाह लम यकु मुग़य्यिरन निअमतन, ये इस वजह से कि अल्लाह ताला नहीं है बदलने वाला नेमत को, अनामहा, कि उसने इनाम किया हो, अला कौमिन, किसी कौम पर, हत्ता युग़य्यिरु मा बिअनफुसिहिम, यहाँ तक कि वो बदल दें जो अपने नफ्सों की तरफ से। व अन्नल्लाह समीउन अलीम, और ये कि अल्लाह ताला सुनने वाला, जानने वाला है। यानी किसी कौम की खुशहाली उस वक़्त तक बदहाली में नहीं बदलती जब एक कौम अल्लाह की फर्मा बरदार रहे, अल्लाह नेमतें दिए रखता है। लेकिन जब कौमों ने नाफरमानी की, खुशहालियाँ थी कौमें आद के पास, समूद के पास बड़ी खुशहालियाँ थी जो पहले लोग गुजरे, लेकिन जब उन्होंने अल्लाह के हुक्मों की नाफरमानी की तो फिर अल्लाह ने वो खुशहालियाँ उनसे छीन ली और अल्लाह ने अजाब से दो चार कर दिया। और ये वो शेर है ना इस पर वो, कि खुदा ने आज तक नहीं बदली उस कौम की हालत जिसे अपनी हालत खुद बदलने का एहसास ना हो। कदाबी आली फिरौन, माने तरीके आले फिरौन के, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, और वो लोग जो उनसे पहले थे, कज़्ज़बू बिआयाति रब्बिहिम, उन्होंने झुटला दिया हमारे रब की आयत को, फ़अहलकनाहुम, हमने उन्हें हलाक कर दिया, बिज़ुनूबिहिम, उनके गुनाहों की वजह से, व अगरकना आला फिरौन, और हमने गर्क कर दिया आले फिरौन को, व कुल्लुन कानू ज़ालिमीन, सब के सब जालिम थे, सब पर बड़ी खुशहालियाँ थीं, लेकिन जब उन्होंने नबियों को झुटलाया तो फिर अल्लाह ताला ने उनको गर्क कर दिया। इन्ना शरद दवाबि इंदल्लाहिल्लज़ीना कफ़रू, बेशक बुरे तरीन बदतरीन जानवर अल्लाह के नज़दीक वो लोग हैं जिन्होंने कुफर किया, फ़हुम ला युमिनून, फिर वो ईमान नहीं लाते। जानवरों से बदतर इसलिए कि इंसान को तो अल्लाह ने अक्ल शऊर दिया, जानवर की तरह ही अगर वो देखे तो फिर गोया वो जानवर से बदतर है। अल्लज़ीना आहदता मिनहुम, वो लोग कि तो आपने अहद कर रखा था उनसे, सुम्मा यनक़ज़ूना अहदहुम फी कुल्लि मर्रतिन, फिर वो तोड़ देते हैं अपने अहद को हर मर्तबा, वहुम ला यत्तक़ून, और वो तक़वा इख्तियार नहीं करते। यानी काफिरों में से बाज़ तो ऐसे हैं कि जब भी इनके साथ कोई अहद हुआ, जो ही उन्होंने अपना नफ़ा दुनिया का देखा, अपना अहद तोड़ दिया और मुसलमानों के खिलाफ उठ खड़े हुए। सुलह हुदैबिया भी जो हुई थी उसमें भी एक अहद हुआ था कि आइंदा 10 साल हम एक दूसरे से जंग नहीं करेंगे, लेकिन फिर उन्होंने काफिरों की तरफ से बदअहदी हुई और फिर आपने भी उस अहद को जो है वो तोड़ा हुआ समझ लिया और फिर यूं मक्का जो है वो फतह हुआ। फ़इम्मा तस्क़फ़न्नहुम फ़िल हर्ब, फिर अगर आप उनको पाएं जंग में, फ़शर्रिद बिहिम मन खल्फ़हुम, आप भगा दीजिए उनके ज़रिए ऐसों को जो उनके पीछे हैं, लअल्लहुम यज़क्करून, शायद कि वो नसीहत कबूल कर लें। लेकिन ऊपर जिस अहद की बात हुई है ये मदीना के अंदर यहूदियों के साथ जो मीसाके मदीना हुआ था, ये उसकी बात हुई है। कहा कि इन्होंने हमेशा अहद जो है वो तोड़ा है, अब इनको अहद शिकनी की वजह से ऐसी सजा दें कि जो पीछे आने वाले हैं वो भी अहद को तोड़ने से डरे कि अगर हमने अहद तोड़ा तो हमें भी ऐसी सजा मिलेगी। वइम्मा तख़ाफ़न्ना मिन क़ौमिन ख़यानतन, और अगर आपको खौफ हो किसी कौम की तरफ से खयानत का, फ़अम्बिज़ इलैहिम अला सवा, तो फेंक दो उनकी तरफ बराबरी पर। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल ख़ाइनीन, बेशक अल्लाह खयानत करने वालों को पसंद नहीं करता। यानी अगर आपको ये खौफ हो कि जिस कौम के साथ अहद किया है वो अहद तोड़ देगी या वो जंगी सरगर्मियां इख्तियार कर रही है, तो आप भी छुप कर जंगी सरगर्मियां इख्तियार नहीं कर सकते जब तक कि आप अलल ऐलान न कह दें कि भाई हम तुम्हारी हरकतों सकना देख रहे हैं, अब ये अहद ख़त्म हो चुका, फिर आप किसी पर हमला कर सकते हैं, वरना नहीं। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक मियादी मुआहिदा था रूम के साथ, और फिर जब सैयदना मुआविया ने देखा ना कि वो तो रूम की सरहद पे अपनी फौजें इकट्ठी कर रहा है, तो इन्होंने भी बगैर बताए फौजें इकट्ठी करनी शुरू कर दी। सैयदना अम्बसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि आप इस तरह नहीं कर सकते, जब तक कि आप उन्हें अलल ऐलान ना बता दें कि मुआहिदा ख़त्म हो चुका। तो फिर सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी फौजें जो है वो
वापिस पीछे हटा ली। वला यहसबन्नल्लज़ीना कफ़रू सबक़ू, आप और ना ख्याल करें वो लोग जिन्होंने कुफर किया है कि वो सबकत ले जाएंगे। इन्नहुम ला युजिज़ून, बेशक वो आजिज नहीं कर सकते। यानी काफिर ये ना सोचें कि वादे खत्म करके या मुसलमानों को धोखा देके मुसलमानों के खिलाफ जंग करके वो इस्लाम को मिटा देंगे। इस्लाम को कोई भी मिटा नहीं सकता। वाइद्दु लहुम मस्ततातुम मिन कुव्वतिन, और तैयार करो उनके लिए जो तुम ताकत रखो कुव्वत में से, व मिरबातिल खैल, और घोड़ों के बांधने से, तुरहिबून बिही अदुव्वल्लाह, तुम डराते हो इसके जरिए अल्लाह के दुश्मनों को, व अदुव्वकुम, और अपने दुश्मनों को, व आखरीन मिन दुनिहिम, और कुछ दूसरे जो इनके अलावा हैं, ला तअलमूनहुमुल्लाहु यअलमुहुम, आप उन्हें नहीं जानते, अल्लाह उन्हें जानता है। वमा तुनफिकू मिन शैइन, और जो भी तुम खर्च करोगे कुछ भी, फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह की राह में, युवफ़ा इलैकुम व अंतुम ला तुज़लमून, तुम्हें पूरा पूरा दिया जाएगा, लौटा दिया जाएगा और तुम पर जुल्म न किया जाएगा। यानी अपने गोरी मिसाइल, अपने शाहीन मिसाइल बना कर रखो, अपनी कुव्वत बना कर रखो। तुम्हारा असला देख के हो सकता है काफिर के ऊपर रौब पैदा हो जाए, वो तुमसे जंग की सोचे ही नहीं। और कुछ ऐसे दुश्मन होते हैं जो तुम्हारी नज़र में तो दुश्मन नहीं होते, लेकिन वो दुश्मन होते हैं, वो भी फिर डर के रहेंगे और तुम्हारे साथ जंग नहीं करेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीर चलाना जो है ना ये कुव्वत है, क्योंकि दूर से जो है वो हिट हो जाता है। तीर अंदाजी जो है ये किया करो। आप बनु असलम के पास से गुजरे जो आपस में तीर अंदाजी कर रहे थे, आपने फरमाया कि बनु इस्माइल, यानी आप तीर अंदाजी करो, तुम्हारा बाप इस्माइल तो बड़ा तीर अंदाज था और मैं फलां के साथ हूँ। जब आप फलां के साथ खड़े हो गए तो दूसरे फरीक ने जो है वो तीर अंदाजी छोड़ दी और आपने कहा तीर अंदाजी करो, तो उन्होंने कहा जब दूसरी तरफ आप खड़े हो तो हम तीर कैसे चला सकते हैं। ये है वो सहाबा का ज़ौक़ कि बगैर बताए उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना अदब जो था वो मालूम था। व इन जनाहु लिस्सल्म, और अगर वो झुक जाएं सुलह के लिए, फजनह लहा, तो आप भी झुक जाएं उसके लिए, व तवक्कल अल्लाह, और अल्लाह पर भरोसा कीजिए, इन्नहु हुवस समीउल अलीम, बेशक वो सुनने वाला जानने वाला है। यानी अगर कोई भी फरीक काफिर सुलह का इरादा करे तो जरूर सुलह कर लो। ये ना सोचना कि सुलह के पीछे पता नहीं इनके इरादे क्या हैं, हमें नुकसान ही ना पहुंचा दे। भरोसा किस पर करो? अल्लाह पर। आगे भी कई लोगों ने तुम्हारे साथ सुलह करके तुम्हें धोखा देने की कोशिश की तो अल्लाह ताला ने तुम्हें बचा लिया। मैं युरीदु अन यहदाउका, और अगर वो इरादा करें कि आपको धोखा दे दें, फइन्ना हस्बकल्लाह, तो बेशक अल्लाह आपको काफी है। हुवल्लज़ी अय्यदका बिनस्रिही, वो ज़ात जिसने आपको मदद दी अपनी मदद के साथ, व बिलमुमिनीन, और मोमिनीन के साथ। यानी ये अल्लाह ही की मदद है कि मोमिन आपके दायरे इस्लाम में दाखिल होकर आपकी कुव्वत को बढ़ा रहे हैं, और ये है कि सबकी मदद अल्लाह ताला की ज़ात ही करती है। वअल्लफ़ बैन क़ुलूबिहिम, और उल्फत डाल दी इनके दिलों के दरमियान। लौ अनफ़क़्त मा फ़िल अर्ज़ि जमिया, अगर आप खर्च कर देते जो ज़मीन में है तमाम, मा लफ़्ता बैन क़ुलूबिहिम, आप उल्फत नहीं डाल सकते थे इनके दिलों के दरमियान। वलाकिन्नल्लाह अल्लफ़ बैनहुम, लेकिन अल्लाह ताला ने उल्फत डाल दी इनके दरमियान। इन्नहु अज़ीज़ुन हकीम, बेशक वो गालिब हिकमत वाला है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले मक्का में जंगे फुजार लड़ी जा रही थी और मदीना के अंदर जंगे बुआस लड़ी जा रही थी। औस और हजरज के लोग आपस में एक दूसरे के खून के प्यासे थे, लेकिन जब इस्लाम कबूल किया तो वो आपस में भाई भाई बन गए। ऐ मेरे महबूब, अगर आप जमीन भर कर सोना भी खर्च कर देते, हाँ, तो आप इनके दिलों को जोड़ नहीं सकते थे। किसने उल्फत डाली? ये अल्लाह ताला की जात ने ही उल्फत डाली। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हस्बुकल्लाह, अल्लाह आपको काफी है। व मन इत्तबाअका मिनल मुमिनीन, और उस शख्स को जिसने पैरवी की आपकी मोमिनीन में से। इसके दो मतलब है, यानी आपको भी और मोमिनीन को अल्लाह काफी है, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की जात और ये सारे मोमिनीन काफी हैं। या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हारिज़िल मुमिनीन अलल क़िताल, रग़बत दिलाइए मोमिनीन को ऊपर जिहाद के। इन यकुम मिनकुम इश्रून साबिरून, अगर हो तुम में से 20 सब्र करने वाले, यगलिबू मिअतैन, तो वो गालिब आ जाएंगे 200 पर। व यकुम मिनकुम मिआ, और अगर हो तुम में 100, यगलिबू, तो वो गालिब आ जाएंगे अल्फन, 1000 पर। मिनल्लज़ीना कफरू, उन लोगों से जिन्होंने कुफर किया है। बिअन्नहुम कौमुन ला यफ़क़हून, इस वजह से कि वो कौम नहीं समझती। यानी जिहाद पर ऐसी रग़बत दिला दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो भी बंदा शहीद होता है वो डर
ڈائریکٹ اپنی جنت میں پہنچ جاتا ہے. یہ رغبت آج تک آپ مسلمانوں میں دیکھ لیں کہ جذبہ شہادت آج بھی مسلمانوں کے اندر کتنا ہے. لیکن چونکہ ابتدائی دور تھا اس میں تھا کہ اگر 20 صبر کرنے والے ہوں گے وہ 200 پر غالب آئیں گے، اور اگلا بھی وہی، ایک کے مقابلے میں 10 کافر بھی اگر ہوں تو مومن کو ثابت قدمی رکھنی چاہیے اور وہ میدان جنگ سے بھاگ نہیں سکتا. الان خفف اللہ عنکم، اب تخفیف کر دی اللہ نے تم سے. وعلم، اور جان لیا، ان فیکم ضعفا، کہ تمہارے اندر کمزوری ہے. فإن یکم منکم مئۃ، اگر ہو تم میں 100 صابرۃ، صبر کرنے والے، یغلبوا مئتین، تو وہ 200 پر غالب آئیں گے. وإن یکم منکم الف، اور اگر ہو تم میں 1000، یغلبوا، تو وہ غالب آ جائیں گے الفین، 2000 پر، بإذن اللہ، اللہ کے حکم کے ساتھ. واللہ مع الصابرین، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یعنی آپ جو اسلام کے اندر نئے مسلمان آئے تو ظاہر ہے انہوں نے اتنی سختیاں برداشت نہیں کی تھی جو پہلے صحابہ نے کی تھی. ان کے اندر وہ حوصلہ یا استقامت نہیں تھی. اللہ نے حکم ہی آسان کر دیا. اب ایک کے مقابلے میں 2 کافر ہوں تو اب بھاگا جو ہے وہ نہیں جا سکتا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں ہی، زندگی کے آخری ایام میں، جنگ موتا میں صحابہ نے وہ مظاہرہ کیا بہادری کا کہ 3000 صحابہ کے مقابلے میں لاکھ کافر تھے، لیکن صحابہ اکرام جو ہے وہ جمے رہے اور انہوں نے اس تخفیف کا کوئی فائدہ جو ہے وہ نہیں اٹھایا. ما کان لنبی، نہیں ہے کسی نبی کے لیے، ان یکون لہ اسرا، کہ ہوں اس کے لیے قیدی، حتی یسخن فی الارض، یہاں تک کہ وہ خون ریزی کرے زمین میں. تریدون عرض الدنیا، تم چاہتے ہو دنیا کا ساز و سامان. واللہ یرید الاخرہ، اور اللہ تو ارادہ کرتا ہے آخرت کا. واللہ عزیز حکیم، اور اللہ غالب حکمت والا ہے. جنگ بدر میں 70 کافر مارے گئے، 70 کو گرفتار کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان قیدیوں کے بارے میں مشورہ کیا تو ابو بکر نے کہا کہ یہ اپنے ہی چچا کے بیٹے ہیں اور اپنے ہی خاندان کے لوگ ہیں، فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دیا جائے. جبکہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا، کہنے لگے یا رسول اللہ، عقیل کو علی کے حوالے کرے، وہ اس کا گلا کاٹے، فلاں کو میرے حوالے کرے، میں اس کا گلا کاٹوں، یہ کفر کے ستون اور سرغنی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونکہ تھوڑے نرم دل تھے، تھوڑے کیا بہت نرم دل تھے، تو انہوں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو رائے تھی کہ ان سے فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دیا جائے، لیکن اللہ کی رائے جو تھی وہ عمر کی رائے کے مطابق تھی. لولا کتاب من اللہ، اگر نہ ہوتا لکھا ہوا پہلے سے اللہ کی طرف سے، سابقہ کا پہلے سے، لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم، تو پہنچتا تمہیں بیچ اس کے جو تم نے پکڑا ہے بڑا عذاب. اب اگلے دن کیا ہوا کہ ابو بکر بھی رو رہے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی رو رہے تھے. سیدنا عمر آئے، پوچھنے لگے آپ دونوں کیوں رو رہے ہیں؟ اگر تو مجھے بھی رونا آئے میں رو لوں، اگر نہ آئے تو میں منہ ہی بنا لوں. تو کہا کہ وہ جو میں نے تمہارے بھائی کی رائے لے لی تھی کہ ان کو فدیہ دے کر قیدیوں کو چھوڑ دوں، تو اس کا عذاب میں نے دیکھا جو اس دخت سے بھی زیادہ قریب تھا، تو ہم اس لیے رو رہے ہیں. بات یہ ہے کہ ان دونوں چیزوں میں سے ایک کو اللہ نے لکھ دیا تھا کہ یا تو ان کو جو ہے وہ فدیہ لے کر چھوڑ دو یا قتل کر دو. تو عتاب جو ہے وہ کس بات پر آیا تھا؟ اللہ نے کہا کہ انہیں پکڑ کے ہی کیوں لے کر آگے گھروں میں، انہیں میدان جنگ میں ہی کیوں نہیں مار دیا؟ تم فدیہ لینے کی سوچ رہے تھے، ساز و سامان لینے کی سوچ رہے تھے، جبکہ اللہ تو چاہتا تھا کہ خوب خوب ان کی خون ریزی کر دی جاتی. فَكُلُوا مِمَّا غَنِمْتُمْ حَلَالًا طَيِّبًا، پھر کھاؤ اس میں سے جو تم غنیمت میں لائے ہو حلال پاک. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈر جاؤ. ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ بخشش کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. اب جو فدیہ تھا وہ ہر کافر کے عوض جو ہے وہ 4000 درہم تھا. یہ بھی ہوا کہ جو مفلس تھا، فقیر تھا کافر، اور وہ فدیہ نہیں دے سکتا تھا، اسے کہا کہ مسلمانوں کے 10 بچوں کو، اور وہ پڑھا لکھا تھا، ان کو لکھنا پڑھنا سکھا دیں، یہی ان کا فدیہ. اور کچھ کو جو ہے محض اس لیے بھی چھوڑ دیا گیا کہ آئندہ کبھی مسلمانوں کے خلاف جنگ میں تم حاضر نہیں ہوگے، یہ وعدہ لے کر ان کو چھوڑ دیا گیا. اب چونکہ اللہ کا عتاب نازل ہوا تھا، آپ صحابہ میں تھوڑا سا تعامل ہوا کہ پتہ نہیں اب جو فدیہ لیا ہے وہ ہمارے لیے حلال بھی ہے کہ نہیں. اللہ نے کہا نہیں وہ تمہارے لیے حلال ہے، تم اس کو کھا سکتے
ہو۔ یا ایھا النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کل آپ کہہ دیں، لمن ان کے لیے، فی ایدیکم جو تمہارے ہاتھوں میں ہے، من الاسرا قیدیوں میں سے، ان یعلم اللہ فی قلوبکم خیرا، اگر جان لے اللہ تمہارے دلوں میں کوئی بھلائی، یؤتکم خیرا مما اخذ منکم، تو وہ دے گا تمہیں بہتر اس سے جو پکڑا گیا ہے تم سے، ویغفر لکم، اور بخش دے گا تمہیں، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشش کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا عباس جو ہیں وہ بھی بدر کے قیدیوں میں تھے۔ آپ نے فرمایا میرے چچا سے ان کے دونوں بھتیجوں کا اور ان کے حلیف کا، ان کا بھی فدیہ مانگو، اور ایک پیسہ بھی ان کو نہیں چھوڑنا۔ تو سیدنا عباس سے جب کہا کہ اپنا بھی دیں، اپنے دونوں بھتیجوں کا، جو ہے عقیل جو ہے ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ بھی قیدی ہو کر آئے، اور یہ سیدنا علی کے بھائی تھے۔ تو جب فدیہ مانگا تو عباس نے کہا کہ بھئی میرے پاس تو مال ہی نہیں، آگے کافروں نے مجھ سے 2400 کیا چاندی جو ہے وہ اس کے لیے، جنگ کے اخراجات کے لیے چھین لیا ہے، بس وہی سمجھ لو۔ آپ نے کہا نہیں ایسے نہیں ہوگا، فدیہ تو دینا پڑے گا۔ آپ نے کہا اپنے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اچھا وہ مال کہاں گیا جو آپ نے اور ام الفضل نے، جو ان کی بیوی تھی، مل کر دبایا تھا؟ سیدنا عباس کی آنکھیں ایک دم کھل گئی، انہوں نے کہا کہ اس مال کے بارے میں سوائے میرے اور میری بیوی کے کسی کو پتہ ہی نہیں تھا۔ پھر فوراً پکار اٹھے، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، ایمان لے آئے، اور پھر کہتے ہیں کہ میں نے 20 اوقیہ جو ہے وہ اللہ کی راہ میں فدیہ دیا، اپنا بھی، اپنے حلیف کا، اپنے جو ہے نا دونوں بھتیجوں کا، اور اللہ نے مجھے اتنا مال واپس لوٹا دیا کہ میرے 20 غلام ہیں جو میرے لیے کما کر لاتے ہیں۔ میں یرید خیانتک، اور اگر وہ ارادہ کریں آپ سے خیانت کا، فقط خان اللہ من قبل، تو بے شک انہوں نے خیانت کی اللہ کی اس سے پہلے بھی، فامکن منہم، اللہ نے آپ کے ہتھے ان کو دے دیا، واللہ علیم حکیم، اور اللہ جاننے والا ہے، حکمت والا۔ یہ بنو ہاشم کے لوگ تھے جنہوں نے ابو طالب کو یہ عہد دیا تھا کہ ہم کبھی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو ہے وہ جنگ نہیں کریں گے، لیکن اس جنگ میں وہ کافروں کے ساتھ آگے انہوں نے خیانت کی، لیکن آگے پھر آ کر یہ قیدی بن گئے۔ ان الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے، وہاجروا، اور انہوں نے ہجرت کی، وجاہدوا، اور انہوں نے جہاد کیا، باموالہم، اپنے مالوں کے ساتھ، وانفسہم، اور اپنی جانوں کے ساتھ، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، والذین آووا ونصروا، اور وہ لوگ جنہوں نے پناہ دی اور انہوں نے مدد کی، اولئک بعضهم اولیاء بعض، یہ بعض ان کے بعض کے دوست ہیں، والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، ولم یہاجروا، اور انہوں نے ہجرت نہیں کی، ما لکم من ولایتہم من شیء، نہیں ہے تمہارے لیے ان کی ولایت سے، ان کی وراثت سے کچھ بھی، حتی یہاجروا، یہاں تک کہ وہ ہجرت کریں، وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ، اور اگر وہ مدد مانگے تم سے دین میں، فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ، تو تم پر لازم ہے مدد کرنا، إِلَّا عَلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُم مِّيثَاقٌ، مگر اس قوم کے خلاف کہ تمہارے اور ان کے درمیان وعدہ ہو چکا ہے۔ واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو دیکھ رہا ہے۔ یعنی جب مسلمان ہجرت کر کے مدینہ آئے تو انصار نے ان کے لیے اپنی باہیں کھول دیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا، یہی ایک دوسرے کے وارث تھے۔ بعد میں پھر اللہ تعالیٰ نے وہ رثا کے حصے مقرر کر کے اس وراثت کو جو ہے وہ ختم کر دیا، یہ 1/3 ہی جو ہے وہ رہ گئی۔ اب اگر وہ مسلمان جو مومن تو ہو چکے ہیں لیکن ہجرت کر کے جو ہے وہ مدینہ نہیں آتے یا دارالاسلام میں نہیں آتے، تو پھر وہ اپنے کسی رشتہ دار کا وارث نہیں ہوگا، اور اگر وہ مدد مانگے کہ کافروں کے ظلم و ستم میں پس رہے ہیں، ہمیں نکال کر لے جاؤ، تو پھر ایسے مسلمان جو دارالاسلام میں رہتے ہیں ان پر فرض ہو جاتا ہے کہ دارالحرب میں رہنے والے مسلمانوں کی مدد کریں۔ لیکن اگر دارالحرب میں رہنے والے کافروں سے مسلمانوں کا کوئی معاہدہ ہو چکا ہے کہ ہم جنگ نہیں کریں گے، تو پھر اس صورت میں ان مسلمانوں کی مدد نہیں کی جائے گی، وعدہ جو ہے وہ نبھایا جائے گا۔ والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے بعض کے دوست ہیں، الا تفعلوه، اگر تم ایسا نہ کرو گے، تکن فتنہ، تو فتنہ ہو جائے گا، فی الارض، زمین میں، وفساد کبیر، اور بہت بڑا فساد ہوگا۔ کافر ہی کافروں کے دوست بھی ہوتے ہیں، وارث بھی ہوتے ہیں، کوئی مسلمان کافر کا وارث نہیں ہو سکتا اور کافر مسلمان کا وارث نہیں ہو سکتا۔ اور یہ جتنے بھی اللہ نے احکامات بیان کیے ہیں، اگر تم ایسا نہ کرو گے، یعنی معاہدے کر کے توڑنے
کرنے لگ جاؤ گے اور اپنے مسلمان ساتھیوں کی مدد معاہدے کے باوجود کرنے لگ جاؤ گے، یا اگر معاہدہ نہیں تو ایسے کمزور مسلمانوں کی مدد نہیں کرو گے تو ہر صورت میں فتنہ ہی پھیلے گا۔ والذین آمنوا وہاجروا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی، وجاہدوا، اور انہوں نے جہاد کیا، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، والذین آووا ونصروا، اور وہ لوگ جنہوں نے پناہ دی اور انہوں نے مدد کی، اولئک هم المؤمنون حقا، یہ پکے مومن ہیں، لہم مغفرۃ و رزق کریم، ان کے لیے بخشش ہے اور معزز روزیاں ہیں، یعنی انصار اور مہاجرین یہ پکے مومن ہیں۔ والذین آمنوا من بعد، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اس کے بعد، وہاجروا، اور انہوں نے ہجرت کی، وجاہدوا معکم، اور انہوں نے جہاد کیا تمہارے ساتھ، فاولئک منکم، یہ تمہی میں سے ہیں، یہ لوگ تمہی میں سے ہیں، واولو الارحام، اور رحم والے، بعضهم اولی ببعض، بعض ان کے زیادہ حقدار ہے ساتھ بعض کے، فی کتاب اللہ، اللہ کے لکھے ہوئے قانون وراثت میں، ان اللہ بکل شیء علیم، بے شک اللہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ یعنی فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے اور ہجرتیں کرنے والے، اور فتح مکہ کے بعد بھی ایمان لانے والے اور ہجرت کرنے والے، وہ بھی تمہارے ہی ساتھی ہیں، ان کے بھی قانونی حقوق جو ہیں وہ وہی ہیں۔ اب جو رحم والے رشتے ہیں یہ اللہ کے قانون وراثت میں زیادہ قریب ہیں، اور وہ جو مواخات سے ایک انصار اور مہاجر بھائی بھائی بنا تھا وہی وارث ہوتا، وہ بات ختم ہو گئی۔ اب جس کے حصے اللہ نے جو جو مقرر کر دیا ہے ان کو وہی دیا جائے گا۔ براءۃ من اللہ ورسولہ، اعلان بیزاری ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے، الی الذین، طرف ان لوگوں کے، عاہدتم من المشرکین، جن سے تم نے عہد کر رکھا ہے مشرکین میں سے۔ اس صورت سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بسم اللہ نہیں پڑھی، صحابہ نے بھی نہیں پڑھی، نہ ہی صحابہ نے کبھی پوچھا کہ کیوں نہیں پڑھی، کیونکہ مومن کا کام نہیں ہوتا کہ وہ بحثیں کرتا رہے، اس لیے آج تک مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی میں اس صورت سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتے۔ اور یہ اعلان بیزاری تھا اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے مشرکین کے ساتھ، کیونکہ 8 ہجری میں مکہ فتح ہو گیا، اس سال تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حج نہیں کر سکے، اگلے سال جو ہے وہ 9 ہجری میں ابو بکر صدیق کو امیر حج بنا کر بھیجا، آپ نے 10 ہجری میں حج کیا تھا، اور اس میں پیچھے یہ سورہ توبہ نازل ہو گئی، اور اس میں کہا کہ مشرکین کو جو ہے واضح واضح سنا دیا جائے، تاکید مزید کے لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ پیچھے گئے، اور حج اکبر کے دن یعنی 10 ذو الحجہ کو یہ اعلان ہوا، جس میں پہلی شک یہ تھی آج کے بعد کوئی بھی مشرک جو ہے وہ کعبہ میں داخل نہیں ہوگا، آج کے بعد کوئی بھی جو ہے وہ ننگا ہو کر طواف نہیں کرے گا، جن مشرکین کے ساتھ ہمارا کوئی عہد ہے اور وہ اپنا عہد ہر بار نبھاتے ہیں ان کے ساتھ عہد قائم ہے، لیکن جو دوسرے مشرک ہیں جو اپنے عہد توڑ دیتے ہیں انہیں 4 مہینے کی مہلت ہے، وہ خوب سوچ سمجھ لیں کہ انہوں نے اسلام قبول کرنا ہے یا مکہ چھوڑ کر جانا ہے، وہ سوچ لیں کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ فسیحوا فی الارض، پھر سیر کرو زمین میں، 4 اشہر، 4 مہینے، وَاعْلَمُوا، اور جان لو، انکم غیر معجز اللہ، کہ تم نہیں عاجز کر سکتے اللہ کو، وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ رسوا کرنے والا ہے کافروں کو، یعنی 4 مہینے کی مہلت ہے۔ 10 ذو الحجہ کو یہ اعلان ہوا، محرم، صفر، ربیع الاول تو ربیع ثانی، 10 ربیع ثانی تک خوب غور فکر کر لو، اور کہ اسلام قبول کرنا ہے پھر تو ٹھیک ہے مکہ میں رہو، لیکن اگر اسلام قبول نہیں کرنا تو پھر مکہ چھوڑ کر چلے جاؤ۔ وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اور اعلان ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے، إِلَى النَّاسِ، لوگوں کی طرف، یوم الحج الأکبر، حج اکبر کے دن، أَنَّ اللَّهَ بَرِیءٌ مِّنَ الْمُشْرِکِینَ، کہ اللہ بیزار ہے مشرکین سے، وَرَسُولُهُ، اور اس کا رسول بھی، فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اگر تم توبہ کر لو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے، وَإِن تَوَلَّيْتُمْ، اور اگر تم منہ پھیر لو، فَاعْلَمُوا، تو جان لو، أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ، تم اللہ کو ہرا نہیں سکتے، وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا، اور خوشخبری سنا دیجیے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا ہے، بعذاب علیم، دردناک عذاب کی۔ حج اکبر کا دن، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ جو حج جمعہ کو آئے وہ حج اکبر ہے، ہر حج حج اکبر ہے اور ہر عمرہ حج اصغر ہے، اور حج اکبر یعنی 10 ذو الحجہ کو یہ اعلان ہوا، اللہ اور اس کا رسول ان مشرکین سے بیزار ہے، اگر نہ نکلے تو پھر تو جنگ ہوگی، لیکن چپ کر کے نکل جاؤ اگر اسلام قبول نہیں کرنا، اگر اسلام قبول کر لے گا تو پھر تم یہیں پر رہ سکتے ہو۔
इल्लल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीना, मगर वो लोग कि तुमने अहद कर रखा था मुशरिकीन में से, सुम्मा लम यनकुसूकुम शैअन, फिर उन्होंने नहीं काम किया तुमसे कुछ भी, वलम युज़ाहिरू अलैकुम अहदा, और उन्होंने नहीं मदद की तुम्हारे खिलाफ किसी एक की भी, फ़अतिम्मू इलैहिम अहदहुम, तुम पूरा करो उनकी तरफ उनके वादे की मुद्दत को, इला मुद्दतिहिम, उनकी मुद्दत तक, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, बेशक अल्लाह मुत्तकीन को पसंद करता है। ये तीन कबीले काफिरों के ऐसे थे, बनु हज़ा, बनु कनाना और बनु ज़मरा। ये अच्छे काफिर थे लेकिन अच्छे थे, अहद को निभाते थे। मुसलमानों से जब भी अहद किया, इन्होंने कभी काफिरों की मदद नहीं की मुसलमानों के खिलाफ। तो इनके यानी जब ऐलान हुआ, अभी 9 महीने जो इनके साथ अहद था वो बाकी था, कहा 9 महीने जो है ये पूरे किए जाएंगे, उसके बाद इन काफिरों के साथ भी वही सलूक होगा जो दूसरे काफिरों के साथ है। ये 9 महीनों में सोच समझ लें कि इन्हें इस्लाम कबूल करना है या मक्का छोड़कर जाना है। फैज़न सलखल अशहुरुल हुरुम, अशहुरुल हुरुम, फिर जब गुजर जाए हुर्मत के महीने, फ़क़्तुलुल मुशरिकीना, तो कत्ल करो मुशरिकीन को, हैसु वजदतुमूहुम, जहाँ कहीं तुम उनको पाओ, वख़ुज़ूहुम, और उनको पकड़ लो, वहसुरूहुम, और उनको बंद कर दो, वक़ुदू लहुम कुल्ला मरसद, और बैठ जाओ उनके लिए हर घात की जगह, फ़इन ताबू, फिर अगर वो तौबा कर लें, व अक़ामुस्सलात, और नमाज को कायम करें, व आतवुज़्ज़कात, और ज़कात अदा करें, फ़ख़ल्लू सबीलहुम, तो उनकी राह को छोड़ दो, इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, बेशक अल्लाह बख्शिश करने वाला, रहम करने वाला है। यानी ये 4 महीने, मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल और रबीउल सानी की 10 तारीख, अगर ये महीने गुजर जाएं और फिर मुशरिकीन जो है वो जगह ना छोड़ें, तो फिर उन्हें कत्ल करो, उनको पकड़ो, ताकि वो जो है कोई फैसला कर लें कि उन्हें इस्लाम कबूल करना है या उन्हें मक्का में रहना है। और अगर वो नमाज कायम करें, ईमान ले आए, तो फ़कत ज़ुबानी ईमान नहीं देखा जाएगा, उन्हें नमाजें भी पढ़नी पड़ेंगी, उन्हें ज़कात भी देनी पड़ेगी। हाँ, अगर वो ऐसा करने लग जाएं, फिर उनकी राह छोड़ दो और वो भी कानूनी तौर पर मुसलमान समझे जाएंगे। वइन अहदु मिनल मुशरिकीन इस्तजारका, और अगर कोई एक मुशरिकीन में से आपसे पनाह मांगे, फाजिरहु, उसको पनाह दे दो, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, यहाँ तक कि वो सुने अल्लाह का कलाम, सुम्मा अबलिगहु मअमना, फिर उसे उसकी अमन की जगह पर पहुंचा दो। ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला यअलमून, ये इस वजह से कि वो कौम इल्म नहीं रखती। अब अगर इस पकड़ धकड़ में कोई मुशरिक आपसे पनाह मांग ले, उसे पनाह दो, उसे इस्लाम सिखाओ, जहाँ तक कि वो अल्लाह की बात को सुन ले, और उसे अपने, और अगर वो ना माने तो अपने घर पे ही ना उसे कत्ल कर दो, उसे पहले उसकी अमन की जगह पर पहुंचाओ और उसके बाद फिर उसके साथ वही सलूक करो जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है, ताकि लोग ये ना कहें कि मुसलमान अमान दे के अपने वादे खिलाफ कर देते हैं। और बात यह है, किसी एक मुसलमान का अमान देना भी सारे लोगों के लिए अमान समझा जाता था। फतह मक्का के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसे पर्दा गुस्ल फरमा रहे थे कि उम्मे हानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तशरीफ लाईं, और आपने पूछा कौन? उन्होंने कहा मैं उम्मे हानी हूँ। उम्मे हानी ने अर्ज की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी माँ का बेटा सैयदना अली की ये बहन थी, सगी बहन थी, मेरी माँ का बेटा अली कहता है कि वो हुबैरा के बेटे को, हुबैरा इनका शोहर था, यानी अपने बेटे को, वो हुबैरा के बेटे को कत्ल कर देंगे, जबकि मैं उसे पनाह दे चुकी हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे उम्मे हानी ने पनाह दी, उसे हमने भी पनाह दे दी, क्योंकि मोमिन कभी वादा खिलाफी नहीं करता। कैफा यकूनु लिल मुशरिकीना अहदुन, कैसे होगा मुशरिकीन के लिए कोई अहद, इंदल्लाह, अल्लाह के पास, व इंदा रसूलिही, और उसके रसूल के पास, इल्लल्लज़ीना अहदतुम इंदल मस्जिदिल हराम, मगर के वो लोग जिन्होंने अहद किया है तुमसे मस्जिद हराम के नज़दीक, फमस्तकामु लकुम, जब तक वो तुम्हारे लिए कायम रहे, फस्तकीमु लहुम, तुम भी उनके लिए कायम रहो, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, बेशक अल्लाह मुत्तकीन को पसंद करता है। यानी कैसे ये मुशरिकीन अपने अमल से जाहिर कर चुके हैं कि जो ही दुनिया देखते हैं अहद दूर कर देते हैं, उसकी पासदारी नहीं करते। अगर कोई मस्जिद हराम के नज़दीक तुमसे अहद करे तो ठीक है, अहद को निभाओ, लेकिन अगर वो मस्जिद हराम का एहतराम ना करें और अहद तोड़ दें और लड़ाई में पहल करें, तो तुम जवाबी कार्रवाई कर सकते हो। कैफा व इन यज़हरु अलैकुम, क्यों कर होगा अगर वो गालिब आ जाएंगे तुम पर, ला यरकुबू फीकुम
इल्ला वला ज़िम्मा, वो इंतज़ार न करेंगे बीच तुम्हारे किसी रिश्तेदारी का और ना ही अहद का। युरज़ूनकुम बिअफ़वाहिहिम, वो तो तुम्हें अपने मुँहों से राज़ी करते हैं, व तअबा क़ुलूबुहुम, और इनकार करते हैं उनके दिल, व अक्सरुहुम फ़ासिक़ून, और अक्सर उनके फासिक हैं। अब तो ये मजबूर हो गए हैं क्योंकि इस्लाम मक्का फ़तह हो गया है और इस्लाम की ताकत इन्होंने देख ली है। अब ये मजबूर हैं, आकर इस्लाम कबूल करेंगे, और फिर काफिरों ने यही सोचा कि इस्लाम ही कबूल कर लेते हैं, और अल्लाह ने ऐसा रोब डाल दिया था, उन्हें जंग की जरूरत ही ना हुई और सब इस्लाम कबूल कर रहे थे। कहा अब तो मजबूरी है, लेकिन अगर इन्हें कुछ ऐसी बात कुव्वत मिल जाए, ना ये रिश्तेदारी देखेंगे और ना ही ये अहद देखेंगे। ये तो आपको मुंहों से राजी कर रहे हैं, इनके दिलों के इनकार को अल्लाह की जात ही जानती है। इश्तरो बि आयातिल्लाहि समनन कलीला, उन्होंने खरीदा अल्लाह की आयत के बदले कीमत थोड़ी। फसद्दू अन सबीलिही, उन्होंने रोक दिया उसकी राह से। इन्नहुम सामा कानू यामलून, बेशक बुरा है जो वो अमल करते हैं। यानी अहद बेच के दुनियादारी खरीदी, हाँ दुनिया का लालच आया और अल्लाह की राह से भी रोका, ऐसे लोगों के अमल बुरे हैं। इन्हीं में से जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई तो इनमें से कई कबीले मुर्तद हो गए और किसी ने ज़कात देने से इनकार कर दिया, क्योंकि उस वक्त तो उनकी मजबूरी बनी हुई थी इस्लाम को कबूल करना। ला यरकुबूना फी मुमिनिन, नहीं वो इंतजार करेंगे किसी भी मोमिन में, इल्ला वला ज़िम्मा, ना ही रिश्तेदारी का और ना ही अहद का। व उलाइका हुमुल मुअतदून, ये लोग हद से गुजरने वाले हैं। यानी इनके दिलों में इतनी नफरत है, अगर इन्हें जरा सी भी कुव्वत मिले, ये रिश्तेदारी भी नहीं देखेंगे, मुसलमान होने की हैसियत से तुम्हारे गले काट देंगे। फ़इन ताबू, फिर अगर ये तौबा कर लें, वाक़ामुस्सलात, और नमाज कायम करें, वातवुज़्ज़कात, और ज़कात अदा करें, फ़इख़वानुकुम फ़िद्दीन, वो तुम्हारे दीनी भाई हैं। वनुफ़स्सिलुल आयात, हम तफसील से बयान करते हैं आयात को, लिक़ौमी यालमून, उस कौम के लिए जो इल्म रखती है। वइन्ना कसू अयमानहुम मिन बादि अहदिहिम, और अगर वो अपनी कस्में तोड़ डालें अपने अहद के बाद, वतअनु फ़ी दीनिकुम, और तुम्हारे दीन में तान करें, फ़क़ातिलु आइम्मतल कुफ्र, तो लड़ाई करो कुफर के सरदारों से, इन्नहुम ला ईमान लहुम, उनकी कसम का कोई एतबार नहीं है, लअल्लहुम यंतहून, शायद के वो बाज आ जाएं। यानी इसमें वो ज़िम्मी भी शामिल हो सकते हैं जो किसी इस्लामी हुकूमत में रहते हैं लेकिन इसके बावजूद इस्लाम को ताना दें या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताही करें और इस्लाम के ऊपर नुक्ताचीनियाँ करते रहें, तो फिर उन्हें इस्लामी हुकूमत में रहने का कोई हक नहीं। इस्लामी हुकूमत पर फ़र्ज हो जाता है कि ऐसे कुफर के जो पेशवा हैं उनको कत्ल किया जाए। अला तुक़ातिलूना क़ौमन नकसू, क्या नहीं तुम लड़ते उस कौम से कि जिन्होंने तोड़ दिया ऐमानहुम, अपनी कस्मों को, वहम्मू बिइखराज रसूल, और उन्होंने इरादा किया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाल देने का। अहुम बदऊकुम अव्वल मर्रा, उन्होंने शुरू किया था तुमसे पहली मर्तबा। अतखशौनहुम, क्या तुम उनसे डरोगे? फल्लाहु अहक्कु अन तखशौहु, और अल्लाह ज्यादा हकदार है कि तुम उससे डरो, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर हो तुम मोमिन। चूंकि ये ऐलान बरात था और मुसलमानों को खौफ था कि कहीं ये सारे और काफिरों की तादाद अभी भी बहुत ज्यादा थी, कहीं ये सारे मिलकर मुसलमानों के खिलाफ ना आ जाएं। अल्लाह ने वो पुरानी बातें याद दिलाई कि कैसे कैसे जुल्म किए थे मक्का में इन्होंने तुम पर, पहल तुमने नहीं की, पहल इन लोगों ने की। इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में रहने नहीं दिया, इतना सताया कि आप मदीना की तरफ हिजरत कर गए। इसलिए इनसे मत डरो, इनके खिलाफ उठ खड़े हो जाओ और अल्लाह ही से डरो। कातिलुहुम, इनसे लड़ो, युअज़िबहुमुल्लाहु बिअयदीकुम, अल्लाह इनको अजाब देगा तुम्हारे हाथों के साथ, वयुख्ज़िहिम, और इनको रुसवा करेगा, वयंसुरकुम अलैहिम, और मदद करेगा तुम्हारी इन पर, वयशफी सुदूर कौमी मुमिनीन, और ठंड पहुंचाएगा मोमिनीन कौम के सीनों को। यानी अब इनके ऊपर कोई आसमानी अजाब नहीं आएगा, तुम्हारे हाथों से ही अल्लाह इनको जो है वो कत्ल कराएगा, इनको अजाब देगा, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। और कल तक जो मुसलमान इन काफिरों के हाथों पिटते रहे, आज इन मुसलमानों को इजाजत है ये उनको मारेंगे तो इनके सीने भी ठंडे हो जाएंगे। बिलाल हबशी उमैया की मार ही खाते रहे, जब बिलाल हबशी मारेगा उमैया को तो बिलाल हबशी का सीना ठंडा होगा या नहीं होगा, तो अल्लाह ये भी चाहता है। वयुज़हिब गैज़ क़ुलूबिहिम, और ले जाए उनके दिलों के गुस्सों को, वयतूबुल्लाहु अला मन यशा, और लौट आता है अल्लाह ऊपर जिसके चाहता है, वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह जानने वाला हिकमत वाला है। यानी अल्लाह दिलों के गुस्से भी दूर कर दे, हो सकता है अल्लाह इनको तौबा की
तौफीक दे दे और ये काफिर मुसलमान होकर तुम्हारे ही साथी बन जाएं। अम हसिब तुम, या तुमने ख्याल किया, अन तुतरकू के तुम छोड़ दिए जाओगे, वलमा यअलमिल्लाहु अल्लज़ीना जाहदू मिनकुम, अभी जाहिर नहीं किया अल्लाह ने उन लोगों को जिन्होंने जिहाद किया था तुम में से, वलम यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि, और नहीं उन्होंने पकड़ा अल्लाह के सिवा, वला रसूलिही, और ना ही उसके रसूल के सिवा, वलल मुमिनीन, और ना ही मोमिनों के अलावा, वलीजा दिली दोस्त, वल्लाहु खबीरुम बिमा तामलून, और अल्लाह बाखबर है उसको जो तुम अमल करते हो। यानी अल्लाह ताला इस जिहाद के जरिए तुम्हें भी आजमाएगा। वो जो पुराने सहाबा थे वो तो ज़ाहिर है अल्लाह और उसके रसूल और मोमिनीन से ही दोस्ती करते थे। अब ये जो इस्लाम मक्का फतह हुआ और जो इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, अल्लाह इनके ईमान को भी आजमाएगा कि ये दोस्ती फ़कत किस से करते हैं। मा काना लिल मुशरिकीना, नहीं है जायज़ मुशरिकीन के लिए, अय्यामुरु मसाजिद अल्लाह, कि वो अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करें, शाहिदीन अला अनफुसिहिम बिल कुफ्र, गवाही देने वाले अपने नफ्सों पर कुफर की, उलाइका हबितत अमालुहुम, इन लोगों के अमल ज़ाया हो गए, व फिन नारि हुम खालिदून, और आग में वो हमेशा रहने वाले हैं। यानी काफिरों की तो शान के लायक ही नहीं कि वो मस्जिद हराम को आबाद करें, वो उसके मुतवल्ली नहीं रह सकते। उन्होंने उसमें बुत रखे हुए हैं, जब वहां पर सिर्फ किसकी इबादत होनी चाहिए, अल्लाह की। और काबा का तवाफ भी करते हैं तो नंगे होकर करते हैं, तालियां और सीटियां बजाते हैं, लोगों को काबा में दाखिल होने से रोकते हैं। वो इस लायक नहीं कि वो काबा के मुतवल्ली रह सकें। इन्नमा यामुरु मसाजिद अल्लाह, बेशक आबाद करती हैं अल्लाह की मस्जिदों को, मना मना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, जो भी ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, व अकामस सलाता, और उसने नमाज को कायम किया, व आतज़ ज़कात, और ज़कात को अदा किया, वलम यख्शा इल्लल्लाह, और नहीं वो डरा मगर अल्लाह से, फासा उलाइका यकूनु मिनल मुहतदीन, तो करीब है कि ये लोग हो जाएं हिदायत पाने वालों से। साहिब बिन यजीद कहते हैं, मैं मस्जिद नबवी में मिंबर के पास था, मेरे ऊपर किसी ने कंकर फेंका, मैंने देखा तो वो सैयदना उमर थे। सैयदना उमर ने मुझे कहा कि इन दो आदमियों को बुला कर लाओ। मैं लेके आया तो सैयदना उमर ने पूछा, तुम कहाँ से आए हो? उन्होंने कहा, हम ताइफ से आए हैं। कहा, अगर तुम यहाँ के रहने वाले होते मैं तुम्हें सख्त सजा देता, तुम अल्लाह के नबी की मस्जिद में शोर कर रहे हो। ऐसे लोग मुतवल्ली होते हैं मस्जिदों के, जिनके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खौफ होता है। अजाल तुम सिकायत अल हाज, क्या तुमने कर दिया है हाजियों को पानी पिलाना, व इमारत अल मस्जिदिल हराम, और मस्जिद हराम को आबाद करना, कमा नामना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, मानिद उस शख्स के जो ईमान लाया अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, व जाहद फी सबीलिल्लाह, और उसने अल्लाह की राह में जिहाद किया, ला यस्तवूना इंदल्लाह, ये अल्लाह के यहाँ बराबर नहीं हो सकते, वल्लाहु ला यहदिल कौम ज़ालिमीन, अल्लाह जालिमों की कौम को हिदायत नहीं देता। मस्जिद नबवी में एक शख्स ने कहा कि मुझे इस बात की कोई परवाह नहीं कि मैं इस्लाम लाने के बाद कोई अमल करूं या ना करूं, सिवाय हाजियों को पानी पिलाने के। दूसरे ने कहा, मुझे भी इस बात की कोई परवाह नहीं कि मैं इस्लाम लाने के बाद कोई अमल करूं या ना करूं, सिवाय मस्जिद हराम की आबादी और तामीर और तरक्की के। एक तीसरे शख्स ने कहा कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना इन दोनों कामों से अफजल है। जब ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची, सैयदना उमर ने पहुंचाई, हाँ, तो फिर ये आयत नाजिल हुई कि जहाद तो सबसे अफजल जो है वो अमल है। अल्लज़ीना आमनु व हाजरू व जाहदू, वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने हिजरत की और उन्होंने जिहाद किए, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, बि अम्वालिहिम, अपने मालों के साथ, व अनफुसिहिम, और अपनी जानों के साथ, आज़म दरजतन इंदल्लाह, बहुत बड़ा दर्जा है अल्लाह के पास, व उलाइका हुमुल फाइजून, ये लोग वो कामयाब हैं। यानी दूसरे मोमिन भी जन्नत में चले जाएंगे, लेकिन दर्जों के एतबार से वो निचले दर्जों में होंगे, जबकि मुजाहिदीन जो है वो दर्जों के एतबार से बुलंद तर दर्जों में होंगे। युबश्शिरुहुम रब्बुहुम बिरहमतिम मिन्हु, खुशखबरी देता है उन्हें उनका रब साथ रहमत की अपनी तरफ से, व रिजवानिन, और रज़ामंदी, व जन्नातिल लहुम फीहा नाइमुम मुकीम, और जन्नतें हैं उनके लिए बीच उसके, नेमतें हैं हमेशगी की, खालिदीन फीहा अबदा, वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। इन्नल्लाह इंदहु अज्रुन अजीम, बेशक अल्लाह उसके पास बहुत बड़ा अजर है।
या अय्युहल्लज़ीना आमनू ईमान वालो ला तत्तखिज़ू आबाअकुम व इख़वानकुम, ना तुम पकड़ो अपने बापों को और अपने भाइयों को औलिया दोस्त, इन इस्तहब्बुल कुफ्र अलल ईमान, अगर वो पसंद करे कुफर को ईमान पर, व मैं यतवल्लहुम मिनकुम, और जो कोई दोस्त रखेगा उनको तुम में से, फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, तो ये लोग वो जालिम हैं। यानी अगर तुम्हारे बाप और भाई काफिर हैं, उनसे कराबत रखना तो दूर की बात, रफाकत भी उनके साथ नहीं रखी जा सकती। कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे, इनका ना आबाकुम अबनाकुम, अगर है तुम्हारे बाप और तुम्हारे बेटे, व इखवानुकुम और तुम्हारे भाई, व अज़वाजुकुम और तुम्हारी बीवियां, व अशीरतुकुम और तुम्हारा कुंबा कबीला, व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा और माल जिन्हें तुम कमाते हो, व तिजारतुन और तिजारत, तख़शौना कसादहा जिसके मांद पड़ जाने से तुम डरते हो, व मसाकिन और घर, तर्ज़ौनहा तुम उनको पसंद करते हो, अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही, ये ज्यादा महबूब है तुम्हारी तरफ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, व जिहादिन फी सबीलिही, और उसके रास्ते में जिहाद करने से, फतरब्बसू तो तुम इंतजार करो, हत्ता याती अल्लाहु बिअम्री, यहाँ तक कि अल्लाह अपना हुक्म ले आए, वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, और अल्लाह फासिकों की कौम को हिदायत नहीं देता। ये बाप बेटे भाई थे ना, जिनकी मोहब्बतें जो है, या अपने कारोबारों की मोहब्बतें, मालो दौलत की मोहब्बतें मुसलमानों को जो है वो मजबूर कर रही थी कि वो हिजरत ना करें, तो कहा कि अगर तुम्हें ये सारी चीजें, और फितरी तौर पर इन चीजों से इंसान को मोहब्बत होती है, अपने घर, अपना माल, अपना कारोबार, बीवी बच्चे, हाँ, अगर तुम्हें ये अल्लाह और उसके रसूल से बढ़कर ज्यादा महबूब है, तो फिर अल्लाह के हुक्म का इंतजार करो। ये बेफिस्क है। और ईमान का दर्जा क्या है कि हम हर चीज से बढ़कर, अपनी औलाद, अपने वालिदैन से बढ़कर किससे मोहब्बत करें? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। लक़द नसरकुमुल्लाहु फी मवातिन कसीरा, अलबत्ता बेशक मदद की तुम्हारी अल्लाह ताला ने बहुत सी जगहों में, व यौम हुनैन, और हुनैन के दिन, इज़ आजबतकुम कसरतकुम, जबकि अच्छी लगती थी तुम्हें तुम्हारी कसरत, फलम तुगनी अन्कुम शैया, तो न काम आया तुमसे कुछ भी, वज़ाक़त अलैकुमुल अर्ज़ु, और तंग हो गई तुम पर जमीन, बिमा राहुबात, बावजूद इसके कि वो कुशादा थी, सुमा वल्लैतुम मुदबिरीन, फिर तुम फिर गए पीठ फेर कर। यानी अल्लाह ताला ने बहुत सी जगहों में तुम्हारी मदद की, और हुनैन के दिन भी, चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का फतह हुआ, और उस वक्त बहुत से कबाइल ये देख रहे थे कि अगर मुसलमान गालिब आ गए तो हम मुसलमान हो जाएंगे। मक्का फतह हो गया, बहुत से कबाइल जो है वो मुसलमान हो गए, और ये नो मुस्लिम भी बहुत ज्यादा थे, और मुसलमानों का 12,000 का लश्कर जो था ये उस वक्त मौजूद था। और जो हवाजन और सकीफ था, इनका मामला बड़ा उलट था। ये थे बड़े काफिर, लेकिन इन्होंने कहा आओ सारे मिलकर मुसलमानों को ही खत्म कर देते हैं। ये अपने बीवी बच्चे भी लेकर आ गए, और बड़े ये माहिर तीर अंदाज थे। और जंगे हुनैन में जब आमना सामना हुआ, तो इन्होंने इस तरह तीर बरसाए कि सहाबा की जमात जो है ना पांव उखड़ गए, और वो जहन में था ना कि हमारी तादाद बहुत ज्यादा है, अल्लाह ने वो गुरूर भी निकाला, और उसके बाद फिर अल्लाह ने इस्लाह करने के बाद मुसलमानों की मदद की। सुमा अंज़लल्लाहु सकीनतहु अला रसूलिही, फिर नाजिल की अल्लाह ताला ने अपनी तस्कीन अपने रसूल पर, वलल मोमिनीन, और मोमिनीन पर, वांज़ला जुनूद लम तरौहा, और नाजिल किया लश्करों को जिन्हें तुमने नहीं देखा, वाज़्ज़बल्लज़ीना कफरू, और अज़ाब दिया उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया, वज़ालिका जज़ाउल काफिरीन, और यही बदला है काफिरों का। सैयदना अब्बास कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खच्चर पर सवार थे, और काफिरों की तरफ आप जा रहे थे। मैं आपके जो है खच्चर की लगाम पकड़े हुए था, और दूसरी तरफ जो थे वो अबू सुफियान बिन हारिस थे दूसरी तरफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि असहाबे अशरा को आवाज दो। सैयदना अब्बास ने कहा असहाबे अशरा किधर हैं? तो असहाबे अशरा इस तरह वापस लौट आए कि जिस तरह गाय अपने बछड़ों की तरफ जो है वो लौट कर आ जाती है। और फिर आपने फरमाया अंसार को बुलाओ। फिर उन्होंने कहा ए अंसार के ग्रोह, ए अंसार के ग्रोह, वो भी वापस आ गए। उन्होंने कहा लब्बैक लब्बैक, और इसी तरह आखिर आखिर दम तक जो है वो बुलाया गया। सब सहाबा
کافر جو ہے وہ جمع ہو گئے. پھر اللہ تعالیٰ نے مدد کے اسباب بھی اتارے، فرشتے بھی نازل ہوئے تھے جو کافروں پر فقط روب ڈالنے کے لیے نازل ہوئے تھے، انہوں نے لڑائی نہیں کی. اور این جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کافروں نے گھیر لیا، آپ نے ایک مٹھی مٹی اٹھائی اور آپ نے کافروں کی طرف پھینکی اور بولا چہرے بگڑ جائیں، شاہت الوجوہ، چہرے بگڑ جائیں. اور وہ مٹی جو ہے ان کافروں کی آنکھوں میں اللہ تعالیٰ نے داخل کر دی اور پھر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح عطا فرما دی. ثم یتوب اللہ من بعد ذلک علی من یشاء، پھر لوٹ آتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بعد اوپر جس کے چاہتا ہے. واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشش کرنے والا، رحم کرنے والا ہے. اور پھر حوازن اور ثقیف میں سے بہت سے لوگ یہ رزلٹ دیکھ کر مسلمان ہو گئے. یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو، انما المشرکون نجس، بے شک مشرک تو پلید ہیں، فلا یقربوا المسجد الحرام، نہ وہ قریب جائیں مسجد حرام کے، بعد عامہم ھذا، اس سال کے بعد. وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً، اگر تمہیں خوف ہو فقر کا، فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ، عن قریب غنی کر دے گا تمہیں اللہ تعالیٰ، من فضل ہی، اپنے فضل سے، انشاء، اگر وہ چاہے گا. ان اللہ علیم حکیم، بے شک اللہ جاننے والا، حکمت والا ہے. یعنی اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کا جسم ہی پلید ہے کہ اگر اسے ہاتھ ٹچ ہو جائے مشرک سے تو بندہ اپنا ہاتھ دھونے لگ جائے، یہ مطلب نہیں. یہ ان کے عقیدے کی گندگی ہے کہ ان کے دلوں میں شرک ہے، وہ مسجد حرام میں داخل نہیں ہو سکتے. اور چونکہ جو مکہ تھا وہ ایک مرکزی منڈی بھی تھا، ایک تجارتی مرکز بھی تھا، اور اس لیے جو نو مسلم ظاہر ہے انہوں نے اسلام قبول کیا تو انہیں یہ خوف تھا کہ اب جو ہے کھائیں پیئیں گے کہاں سے، اب کاروبار روزگار کیسے ہوگا. اللہ نے مسلمانوں کو ہی اس منڈی کا مالک بنا دیا اور اللہ تعالیٰ نے ان مسلمانوں کو ہی مالا مال کر دیا. قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر، لڑائی کرو ان لوگوں سے جو نہیں مان لاتے اللہ پر اور نہ ہی آخرت کے دن پر. ولا یحرمون ما حرم اللہ، اور نہیں وہ حرام کرتے جسے اللہ نے حرام کیا ہے، ورسولہ، اور اس کے رسول نے. ولا یدینون دین الحق، اور نہیں وہ قبول کرتے دین حق کو، من الذین اوتوا الکتاب، ان لوگوں سے جو کتاب دیے گئے ہیں، حتی یعطوا الجزیۃ، یہاں تک کہ وہ جزیہ دیں، عن ید، اپنے ہاتھ سے، وہم صاغرون، اور وہ ذلیل ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجوسیوں سے بھی جزیہ لیا، جس سے پتہ چلتا ہے کہ ہر طرح کا کافر جو ہے وہ اسے جزیہ لیا جائے گا. اگر وہ کسی اسلامی حکومت میں رہتے ہیں تو انہیں ہم ذمی بولا کرتے ہیں. تو ایسے لوگوں کی جان و مال کی حفاظت اسلامی حکومت کے سپرد ہوتی ہے اور وہ اپنے مذہب میں آزاد ہوتے ہیں، لیکن وہ جزیہ دیں گے. مسلمانوں کے اوپر زکوٰۃ ہے، ان کافروں کے اوپر جو ہے وہ جزیہ ہے. اب جزیہ جو ہے یہ ہر ایک کافر سے نہیں لیا جائے گا، صرف اس کافر سے لیا جائے گا جو لڑنے کے قابل ہو. پھر اسے کہا جائے گا تو لڑے گا نہیں، کسی جنگ میں شامل نہیں ہوگا، حفاظت ہم کریں گے، جزیہ تم نے دینا ہے. اور بوڑھوں سے نہیں لیا جائے گا، عورتوں سے نہیں، بچوں سے نہیں، اور وہ جو بیٹھے ہوتے ہیں گرجاؤں میں صوفی لوگ ان سے بھی نہیں لیا جائے گا. اور پھر ہر ایک کی مالی حیثیت کے مطابق جو ہے وہ لیا جائے گا. شام کے کافروں سے 4 دینار سالانہ جزیہ لیا جاتا تھا، جبکہ یمن کے کافر چونکہ غریب تھے ان سے 1 دینار جو ہے وہ سالانہ لیا جاتا تھا. وقالت الیہود، اور کہا یہودیوں نے، عزیر ابن اللہ، عزیر اللہ کا بیٹا ہے. وقالت النصارى، اور کہا عیسائیوں نے، المسیح ابن اللہ، مسیح ابن اللہ ہے یعنی اللہ کا بیٹا ہے. ذالک قولہم بافواہہم، یہ ان کا کہنا ان کے منہوں کے ساتھ ہے. یضاہئون قول الذین کفروا من قبل، ملتے جلتے ہیں بات میں ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا اس سے پہلے. قاتلہم اللہ، مار ڈالے انہیں اللہ. انا یؤفکون، کہاں سے وہ بہکا دیے جاتے ہیں. یعنی یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ کے خود ہی اللہ کے محبوب بن گئے، اللہ کے چہیتے بن گئے. اسی طرح عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہا. اور قدیم یونانی، مصری، ہندی تہذیبوں میں تو اللہ کے کئی بیٹے بیٹیاں، انہوں نے پوری ایک دیو مالا جو ہے وہ تیار کر رکھی تھی. اللہ ان کو مار ڈالے، اللہ کی رحمتوں سے یہ دور ہو جائیں. کیسا کیسا عقیدہ انہوں نے گھڑ لیا ہے. اتخذوا احبارہم و رہبانہم، انہوں نے پکڑ لیا اپنے علماء کو اور اپنے درویشوں کو، اربابا رب،
रब मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा, वल मसीह इब्न मरियम, और मसीह इब्न मरियम को, वमा उमिरु इल्ला लियअबुदु इलाहन वाहिदा, और वो हुक्म नहीं दिए गए थे मगर कि वो इबादत करें एक ही माबूद की, ला इलाहा इल्लाहु, नहीं कोई माबूद मगर वो, सुबहानहु, वो पाक है, अम्मा युशरिकून, उससे जो वो शिरक करते हैं। यानी उन लोगों का ये हाल था। ये भी शिरक होता है कि उलमा और दरवेशों की हर बात को मान ले, जिस चीज को हलाल कर दे बंदा हलाल कर दे, जिसको वो हराम ठहरा दे ये लोग भी उसको हराम कर दें, तो गोया इन्होंने उन्हें रब का दर्जा दे दिया, क्योंकि शरीयत कहाँ से आती है? आसमानों से। और अगर आज हम भी लोगों के पीछे लग जाएंगे कि फलां का कौल ये है या फलां का जो है वो फतवा ये है, और अल्लाह और उसके किताब और उसके रसूल की हदीस को न देखेंगे, तो गोया हमने भी उन्हें रब बना लिया। हमें भी इस बात से बहुत डरना चाहिए और अपने हर अमल की तस्दीक जो है वो कहाँ से लेनी है? कुरान से और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से। युरीदूना अन युत्फिउ नूर अल्लाह, वो इरादा करते हैं कि बुझा दें अल्लाह के नूर को, बिअफ़वाहिहिम, अपने मुंहों से, वयाबल्लाहु इल्ला युतिम्मा नूरहु, और इनकार करता है अल्लाह ताला मगर कि वो अपने नूर को पूरा कर दे, वलौ करिहल काफिरून, अगरचे के काफिर नापसंद ही करें। यानी दीन इस्लाम हमेशा रहेगा और फूंकों से ये चिराग बुझाया न जाएगा। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक, वो ज़ात जिसने भेजा अपने रसूल को हिदायत के साथ और दीन हक के साथ, लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिही, ताकि वो इसको सारे अदियान पर गालिब कर दे, वलौ करिहल मुशरिकून, अगरचे के मुशरिक इसको नापसंद ही करें। यानी दलाइल के मैदान में कुरान और हदीस को कोई भी हरा नहीं सकता। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इन्न कसीरा मिनल अहबार, बेशक अक्सर उलमा में से, व रुहबान, और दरवेश, लयअकुलून, अलबत्ता वो खाते हैं, अम्वालन नास, लोगों के माल, बिल बातिली, बातिल तरीके से, व यसुद्दून अन सबीलिल्लाह, और वो अल्लाह की राह से रोक देते हैं, वल्लज़ीना यकनिज़ून अज़्ज़हब वल फ़िज़्ज़ा, और वो लोग जो खजाना कर देते हैं सोने का और चांदी का, वला युनफ़िकूनहा, और उसे खर्च नहीं करते, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, उन्हें दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी सुना दीजिए। अक्सर उलमा, दरवेश, अहले किताब के जो हैं उनके यही तौर तरीके थे कि वो लोगों से चंदे बटोरते और निजात नामे भी उन्हें बेचा करते थे, जितना गलत फतवा उतने ज्यादा पैसे बटोरा करते थे, और अल्लाह की राह से रोकने का सबब बनती है ये सारा लालच, ये सारी चीजें। तो जो लोग भी और मुसलमान भी अगर ऐसा करेंगे तो ज़ाहिर इसी आयत के जुमरे में वो भी आ जाएंगे। जो भी सोने और चांदी को जहीरा करता रहता है और अल्लाह का हक उसमें से नहीं देता, दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी इनको सुना दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के पास सोना चांदी हो और उसका मालिक उसका हक अदा न करे तो उनके तख्ते जो हैं वो बना दिए जाएंगे और जहन्नम की आग में उनको तपा कर उनके पेशानियों को, पीठों को और उनको जो पहलुओं को दागा जाएगा। 50,000 साल का जो दिन है उसमें उनके साथ यही होता रहेगा। फिर उसके बाद या तो उन्हें जहन्नम की राह दिखा दी जाएगी या जन्नत की। यौमा युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम, जिस दिन तपाया जाएगा उनको जहन्नम की आग में, फतुकवा बिहा जिबाहुहुम, तो दागा जाएगा उनसे उनकी पेशानियों को, व जुनूबहुम, और उनके पहलुओं को, व ज़ुहूरहुम, और उनकी पीठों को। हाज़ा मा कनज़्तुम लिअन्फुसिकुम, ये है जो तुमने खजाना किया अपने नफ्सों के लिए, फ़ज़ूक़ू, फिर चखो, मा कुन्तुम तकनिज़ून, जो तुम खजाना करते थे। इन्ना इद्दतश शुहूरि इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरा, बेशक गिनती महीनों की अल्लाह के पास 12 महीने हैं, फी किताबिल्लाह, अल्लाह के लिखे हुए कानून में, यौमा खलक़स समावाति वल अर्ज़ा, जिस जिस दिन से उसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को, मिनहा अरबातुन हुरुम, उनमें 4 महीने हुर्मत वाले हैं, ज़ालिका दीनुल क़य्यिम, यही सीधा दीन है, फला तज़लिमू फिन्ना अनफुसहुम, फिर इनमें अपने नफ्सों पर जुल्म न करो, वक़ातिलुल मुशरिकीना काफ़ा, और लड़ाई करो मुशरिकीन से इकट्ठे होकर, कमा युक़ातिलूनकुम काफ़ा, जिस तरह वो तुमसे लड़ते हैं इकट्ठे होकर, वालमू, और जान लो, अन्नल्लाह मअल मुत्तकीन, कि अल्लाह ताला परहेजगारों के साथ है। यानी ये अल्लाह ही की तरफ से कानून है, 12 महीने हैं, 4 महीने अल्लाह की तरफ से हुर्मत वाले हैं, ज़िलक़ाद, ज़िलहज, मुहर्रम और एक रजब का महीना। लेकिन अगर काफिर जो है मुशरिक
ان مہینوں کا بھی احترام نہ کریں اور وہ سارے اکٹھے ہو کر تمہارے خلاف آ جاتے ہیں تو تم بھی اکٹھے ہو کر ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہو جاؤ۔ انما النسیء زیادۃ فی الکفر، بے شک آگے پیچھے کر لینا یہ مزید کافرانہ حرکت ہے۔ یضل بہ الذین کفروا، گمراہ کیے جاتے ہیں اس کے ذریعے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا۔ یحلونہ عاما، وہ حلال کر لیتے ہیں اس کو ایک سال، ویحرمونہ عاما، اور ایک سال اس کو حرام کر لیتے ہیں۔ لیواطئوا عدۃ ما حرم اللہ، تاکہ وہ موافقت کر جائیں گنتی کو جسے اللہ نے حرام کیا ہے۔ فیحلوا ما حرم اللہ، پھر وہ حلال کر لیتے ہیں جسے اللہ نے حرام کیا ہے۔ زین لہم سوء اعمالہم، سجا دیا گیا ان کے لیے ان کے برے عملوں کو۔ واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور اللہ کافروں کی قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ یعنی حرمت کے مہینے 4 ہیں، اگر کسی زور آور قبیلے کو محرم میں بالفرض لڑنا پڑ جائے تو وہ کہتے کہ جی اس سال سفر جو ہے وہ حرمت کا مہینہ ہے، محرم کو ہم نے حلال کر لیا ہے، اور اس میں لڑ بھی لیتے۔ یہ مزید کافرانہ حرکت ہے کہ انسان اپنی مرضی سے اللہ کے حکموں میں تغیر کر لے اور آگے پیچھے جو ہے وہ کر لے۔ اور اس میں وہ ایک لیپ کا سال جو ہے نا یہ حرکتیں بھی کرتے تھے، چونکہ وہ چاہتے تھے کہ جو نذرانے کعبہ کی طرف آتے ہیں یا جو مجاوروں کے پاس جو نذرانے آتے ہیں اور وہ غلے کی شکل میں ہوتے ہیں، اور غلے کا پکنا جو ہے وہ سورج کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، تو ہم قمری مہینے کو شمسی بنا لیں۔ وہ ہر قمری مہینے میں 10 دن کا اضافہ کر کے اسے کیا بنا لیا کرتے تھے؟ شمسی مہین بنا لیا کرتے تھے، تاکہ حج کا موسم جو ہے وہ ایک ہی اس میں آئے۔ جیسا کہ جنوری فروری میں ہمیشہ جون جولائی میں ہی گرمی ہوتی ہے، جبکہ قمری مہینوں میں روزے کبھی گرمی میں آ جاتے ہیں کبھی سردی میں، تو وہ چاہتے تھے کہ فکس ہو جائے۔ یہ چیز بھی مزید کافرانہ حرکت ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو، ما لکم، کیا ہو گیا تمہیں، اذا قیل لکم، جب کہا جاتا ہے تم سے، انفروا، نکلو، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، اثاقلتم، تو تم بوجھل ہو جاتے ہو، الی الارض، زمین کی طرف، ارضیتم بالحیات الدنیا، کیا تم راضی ہو دنیا کی زندگی کے ساتھ، من الآخرہ، آخرت کی نسبت، فما متاع الحیات الدنیا، تو نہیں ہے ساز و سامان دنیا کی زندگی کا، فی الآخرت، آخرت میں، الا قلیل، مگر تھوڑا ہی۔ اب یہ جنگ تبوک کا شروع ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ خبریں پہنچ رہی تھیں کہ رومی جو ہے نا شام کی سرحد پر جو ہے نا وہ روم اور غسان، شاہ غسان جو ہے وہ اپنی فوجیں اکٹھی کر رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی صحابہ کو کہا کہ تیاری کا حکم دے دیا، اور یہ وہ وقت تھا کہ گرمی بھی بہت تھی، مدینہ میں قحط بھی تھا، اور اس وقت یہ ہے کہ فصل پکنے کا بھی موسم تھا، تو صحابہ اور بہت سے ایسے لوگوں کے دلوں میں یہ خیال آیا اور دلوں میں بوجھل پن پیدا ہوا، تو اللہ نے کہا کیا دنیا کی زندگی پسند ہے؟ جتنا بھی اکٹھا کر لوگے آخرت کے مقابلے میں تھوڑا ہی ہے۔ الا تنفروا، اگر نہ تم نکلے، یعذبکم عذابا علیما، اللہ تمہیں دردناک عذاب دے گا، ویستبدل قوما غیرکم، اور بدل دے گا قوم کو تمہارے علاوہ، ولا تضروہ شیئا، تم اس کا کچھ بھی بگاڑ نہ سکو گے، واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ اوپر ہر چیز کے قادر ہے۔ یعنی یہ تو اللہ کا شکر کرو کہ اللہ یہ خدمت تم سے لے رہا ہے، ورنہ اگر اللہ تمہیں ہٹا کے دوسری قوم سے بھی خدمت لے سکتا ہے، اور اگر تم پیچھے رہے تو اللہ تمہیں عذاب سے بھی دوچار کر سکتا ہے۔ الا تنصروہ، اگر تم نے اس کی مدد نہ کی، فقد نصرہ اللہ، تو بے شک مدد کی تھی اس کی اللہ تعالیٰ نے، اذ اخرجہ الذین کفروا، جب اس کو نکالا تھا ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا، ثانی اثنین، دو کا دوسرا، اذ ہما فی الغار، جب وہ دونوں غار میں تھے، اذ یقول لصاحبہ، جب وہ اپنے ساتھی سے کہہ رہا تھا، لا تحزن، غم نہ کھا، ان اللہ معنا، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے، فانزل اللہ سکینتہ علیہ، تو اتاری اللہ نے اپنی تسکین اس پر، وایدہ، اور اس کی مدد کی، بجنود لم تروہا، ایسے لشکروں کے ساتھ جنہیں انہوں نے نہیں دیکھا، وجعل کلمۃ الذین کفروا السفلی، اور کر دیا بات ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا نیچی، وَكَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا، اور اللہ کی بات ہی بلند ہے، واللہ عزیز حکیم، اور اللہ غالب حکمت والا ہے۔ یعنی اگر تم نے میرے رسول کی مدد نہیں کی، اللہ نے تو اپنے رسول کی اس وقت بھی مدد کی تھی جب کافروں نے آپ کے گھر کا محاصرہ کیا ہوا تھا آپ کو قتل کے لیے، جبکہ اللہ دوپہر کو ہی اپنے رسول کو لے آیا، اور وہ غار ثور میں 3 راتوں کے لیے چھپ گئے، اور جب کافروں نے پیچھے سے اعلان کر دیا کہ جو بھی رسول
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदा या मुर्दा लाएगा। 100 ऊंट का इनाम भी रख दिया और सुराका बिन मालिक ने पीछा भी किया, और उसकी घोड़ी जो है वो रेत के अंदर किसने धंसाई? अल्लाह ताला की जात ने। ये भी अल्लाह ने अपने नबी की मदद की थी। और दो का दूसरा, यानी अबू बकर जब ये कह रहा था, काफिर खोज लगाते लगाते गारे सोर के ऊपर आकर खड़े हो गए, और अबू बकर ने कहा अगर ये अपने पाँव में देख लें तो ये हमें देख लेंगे। दो का दूसरा ये कह रहा था, और उस वक्त आप कह रहे थे अल्लाह हमारे साथ है। और गार के मुंह के आगे जाला भी जो तान दिया था जिस मकड़ी ने, और उसे बोसीदा कर दिया। और अबू जहल को जब काफ ने कहा, खोजी ने कहा, तो उसने कहा कि नहीं, इस गार के अंदर तो नहीं जा सकते, अंदर जाते तो ये जाला टूट चुका होता, और जाला तो इतना पुराना है। हाँ, ये भी मदद के असबाब किसने दिए थे? ये अल्लाह की जात ने दिए थे। हाँ, अल्लाह आज भी अपने नबी की मदद कर सकता है, लेकिन अल्लाह तुम सहाबा को मौका दे रहा है कि तुम उठो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करो। इनफिरू खिफाफम व सिकालन, निकलो हल्के और बोझल, वजाहिदु बि अम्वालिकुम, और जिहाद करो अपने मालों के साथ, अनफुसिकुम, और अपनी जानों के साथ, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये बेहतर है तुम्हारे लिए, इन कुंतुम तालमून, अगर हो तुम जानते। सारे सहाबा ऐसे नहीं थे, कुछ कमजोर दिलों में ऐसा ख्याल आ गया था। अल्लाह ने कहा हल्के और बोझल हर हाल में निकलो, माल है तो भी निकलो, नहीं है तो भी निकलो, सवारी है तो भी निकलो, नहीं है तो भी निकलो, बूढ़े हो जवान हो हर हाल में निकलो, अल्लाह ताला ने ये तुम्हारे लिए लिखा हुआ है। लौकाना आरजन करीबन, अगर हो सामान करीबी, व सफरन कासिदन, और सफर में आना होता, लत्तबाऊ का, ये तेरे पीछे चल पड़ते, वलकिन बाउदत अलैहिम शुक्का, लेकिन गरां गुजरी उन्हें दूर की मुसाफत, वसयहलिफूना बिल्लाह, और अनकरीब वो कस्में खाएंगी अल्लाह की, लविस्तताना, अगर हम ताकत रखते, लखरजना माकुम, हम निकलते तुम्हारे साथ, युहलिकूना अनफुसहुम, वो हलाक करते हैं अपने जानों को, वल्लाहु यालमु इन्नहुम लकाज़िबून, और अल्लाह जानता है कि वो झूठे हैं। यानी अगर तो सफर करीब का था, और सफर बड़ा दूर का था, जंगे तबूक थी, तबूक जाना था, सफर दूर का था, गर्मी भी थी, सवारियां भी कम थी, कहर भी था मदीना में, और जो मुनाफिक थे ऊपर से तो मुसलमान ही थे, उन्हें भी तो ज़ाहिर जाना पड़ता, लेकिन वो आकर बहाने बनाने लग गए कि सफर बड़ा लंबा है, बड़ी दूर का है, हम जाना तो चाहते हैं, वह ये मजबूरी वो मजबूरी, ये सब लोग झूठे हैं। अफ़ल्लाहु अन्का, अल्लाह ने आपको माफ कर दिया, लिमा अज़िनता लहुम, आपने इन्हें क्यों इजाजत दे दी, हत्ता यतबय्यन लकल्लज़ीना सदकू, यहाँ तक कि जाहिर हो जाते आपके लिए वो लोग जो रास्तबाज हैं, व तअलमल काज़िबीन, और आप झूठों को जान लेते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े नरम दिल थे, जो ही कोई मुनाफिक आके झूठे बहाने बनाता, आपको पता होता कि ये झूठ बोल रहा है, लेकिन आप उसे पीछे रहने की इजाजत दे देते। लेकिन अल्लाह ने कहा मेरे महबूब, आप क्यों इनको फौरन इजाजत दे देते हैं, थोड़ी पूछगिछ किया करें, ताकि ये नंगे होकर जो है ये सामने आ जाएं, आपकी इजाजत की आड़ में ना छुपें, सच्चे लोग भी खुलकर सामने आ जाएं और झूठे भी खुलकर सामने आ जाएं। और आपका ये इजाजत देना अल्लाह ने आपको पहले माफ कर दिया। ला यस्तअज़िनुकल्लज़ीना युमिनूना बिल्लाह, नहीं इजाजत मांगते आपसे वो लोग जो ईमान लाते हैं अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर, अन युजाहिदू बिअम्वालिहिम, कि वो जिहाद करें अपने मालों के साथ, व अनफुसिहिम, और अपनी जानों के साथ, वल्लाहु अलीमुम बिल मुत्तकीन, और अल्लाह तो परहेजगारों को खूब जानता है। और मोमिनीन तो खुश हो जाते थे कि कोई ऐसा मार्का आने वाला है, हो सकता है अल्लाह हमें शहादत के रुतबे पर ही फाइज कर दे, और फिर वो अपनी तैयारियां शुरू कर देते हैं। तो यहीं से पता चल जाता है कि ये अपने ईमान में कितने सच्चे हैं। इन्नमा यस्तअज़िनुकल्लज़ीना ला युमिनूना बिल्लाह, बेशक इजाजत मांगते हैं आपसे वो लोग जो नहीं मान लाते अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर, वरताबत क़ुलूबुहुम, और उनके दिलों में शक है, फहुम फी रैबिहिम यतरद्ददून, और वो अपने शक में ही मुतरद्दद हैं, यानी जान को खोना नहीं चाहते, और इजाजतें वही मांगते हैं जिनके दिलों में निफाक है, पक्के मुसलमान इजाजतें नहीं मांगते। वलो अरादुल खुरूजा, अगर वो इरादा करते निकलने का, लअद्दू लहू उद्दा, तो वो उसके लिए कोई तैयारी करते, वलाकिन करिहल्लाहुम बिआसहुम, लेकिन अल्लाह ने नापसंद किया उनके उठने को, फसब्बतहुम, उन्हें कहली से बंद कर दिया,
वकीला कदुमल कायदीन, और कहा गया बैठ रहो बैठ रहने वालों के साथ। यानी अगर तो वो इरादा करते निकलने का, कुछ ना कुछ तैयारी करते, क्योंकि उस दौर में घोड़ा अपना होता था, जंगी साजो सामान ये भी अपना ही लेके जाना होता था, ज़ादेरा भी बंदा खाने पीने का खर्च वो भी अपना साथ लेके जाना होता था, तो वो कुछ तैयारी करते। लेकिन अल्लाह को भी पसंद नहीं था कि ये लोग जाएं, क्योंकि ऐसे बुजदिल लोग जब लश्कर में होते हैं तो दूसरे बहादुरों को भी बुजदिली की बातें कर करके उनको भी परेशान करते हैं, हौसले कमजोर ही करते हैं। इसलिए अल्लाह ने ही पसंद नहीं किया कि ये तुम्हारे साथ जाएं। लौ खरजू फीकुम, अगर वो निकले बीच तुम्हारे, मा ज़ादूकुम इल्ला खबाला, नहीं वो ज्यादा करेंगे तुम्हें मगर तबाही में ही। वला आउज़ौ खिलालकुम, दौड़ते फिरेंगे बीच तुम्हारे, यबगूनकुमुल फितना, वो तलाश करेंगे तुम्हारे लिए फितना को, वफीकुम सम्माऊन लहुम, और तुम्हारे दरमियान ऐसे भी हैं जो उनकी बातों को सुनते हैं। वल्लाहु अलीमुम बिज़ालिमीन, और अल्लाह जालिमों को खूब जानता है। यानी अगर ये चले भी गए तो ये तुम्हारे दरमियान फितना परदाजी के घोड़े ही दौड़ाते रहेंगे। और कुछ मुनाफिक चले भी गए थे साथ, और उन्होंने वहां पर ऐसी ही बातें की कि अपनी तादाद देखो, रूम जैसी ताकत से टक्कर ले ली, लगता है कि हमारी पिटाई होने वाली है, लगता है कि अब शिकस्त ही मुकद्दर। जब ऐसी बातें दूसरा सुनेगा तो ज़ाहिर उसके हौसले भी पस्त होंगे। लक़द इब्तग़ुल फितनत मिन क़ब्लु, अलबत्ता बेशक उन्होंने चाहा था फितना इससे पहले भी, वक़ल्लबू लकल अमूर, और उलट पुलट किया आपके लिए अमूर को, हत्ता जाल हक, यहाँ तक कि हक आ गया, वज़हर अमरुल्लाह, और जाहिर हो गया अल्लाह का हुक्म, वहुम कारिहून, और वो नापसंद करते थे। यानी ये मुनाफिकों की कोई आज की आदत नहीं, इन्होंने हमेशा इस तरह किया। और अब्दुल्ला बिन उबई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले वो ओस और हजरज का सरदार बनने वाला था। जब आप मदीना आ गए तो उसकी सरदारी खटाई में पड़ गई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर लोग ईमान ले आए। उसको ये भी जलन थी, जंगे बदर में वही उकसा कर लाया था काफिरों को मुसलमानों के खिलाफ। लेकिन फिर जब जंगे बदर में काफिरों को शिकस्त हुई तो इसकी जलन दिल के अंदर ही रह गई। इसने हर बार शरारतें की। सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा पर तोहमत भी इसी अब्दुल्ला बिन उबई ने लगाई थी। और फिर गज़वा बनी मुस्तलिक में इसने अंसार और मुहाजिरीन में कुछ झगड़ा हुआ तो अंसार से कहा इन मुहाजिरीन को खाना पीना बंद कर दो, ये अल्लाह के नबी को छोड़कर भाग जाएंगे। सूरह मुनाफिकून में ये बातें जो है ना ये आ जाएंगी। और फिर इसने कहा कि जो इज्जतदार है, यानी अपने आप को इज्जतदार कहा, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्लाह कहा कि जलील को निकाल देगा। हाँ, इन्होंने हमेशा इस तरह की बातें की है, यहाँ तक कि अल्लाह का हुक्म आ गया और ये अब्दुल्ला बिन उबई अपनी सरदारी की ख्वाहिश दिल में लेके ही मर गया। वमिनहुम मन यक़ूलु ज़ल्ली, और उनमें से बाज़ जो कहते हैं हमें इजाज़त दे दीजिए, वला तफ्तिनी, और हमें आजमाइए नहीं, अला खबरदार फिल फितनति सकतु, आजमाइश में तो वो गिर गया, व इन्ना जहन्नम लमुहीततुम बिल काफिरीन, और बेशक जहन्नम अलबत्ता घेरे हुए है काफिरों को। जद बिन कैस भी मुनाफिक था, ये आके कहने लगा आपको तो मेरी आदत पता है कि मैं औरतों का कितना शिदाई हूँ, और रूम की औरतें बड़ी खूबसूरत होती हैं, मुझे तो फितने में ना ही डालें, मुझे तो पीछे रहने की इजाजत दे दें। ये तेरा पीछे रहना ही दरअसल फितना है जिसमें तू पहले ही गिर चुका है। इन तो सिबका हसनतुन तसुहुम, अगर पहुंचे आपको कोई अच्छाई तो उन्हें बुरी लगती है, वह इन तो सिबका मुसीबतुन, और अगर पहुंचे आपको कोई दुख, या कुलू, तो वो कहते हैं कद अहजना अमरना मिन कब्लो, हमने तो संभाल लिया था अपना मामला पहले से ही, वयतवल्लव वहुम फरिहून, और वो फिर जाते हैं और वो खुश होते हैं। यानी अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतह मिल जाए, बहुत सा माले गनीमत मिल जाए, इन्हें बड़ा दुख होता है। लेकिन अगर आपको कोई शिकस्त मिल जाए या कोई नुकसान हो जाए तो कहते हैं शुक्र है कि हमने इजाजत ले ली थी, हम पीछे बैठ गए, और बड़े खुश होते हैं। इस्लाम की शिकस्त से इनको बहुत खुशियां मिलती हैं। कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे, ला युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना, हरगिज ना पहुंचेगा हमें मगर वही जो लिख दिया है अल्लाह ने हमारे लिए। हुआ मौलाना, वो हमारा मौला है, अल्लाह फलियतवक्कलिल मुमिनून, और अल्लाह पर ही फिर चाहिए कि भरोसा करे मोमिन। यानी हमें वही मिलेगा जो अल्लाह ने मुकद्दर में लिख दिया है, और याद रहे अल्लाह का हर फैसला ही बहुत अच्छा होता है। कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे, हल तरबसून बिना इल्ला इहदल हुस्नयैन, नहीं तुम इंतजार करते हमारे साथ मगर एक का दो अच्छाइयों में से, व नहनु नतरब्बसु बिकुम,
اور ہم انتظار کرتے ہیں تمہارے ساتھ ان یصیبکم اللہ بعذاب من عنده کہ پہنچائے تمہیں اللہ عذاب اپنے پاس سے، او بایدینا یا ہمارے ہاتھوں سے، فتربصوا تو تم انتظار کر لو، انا معکم متربصون بے شک ہم تمہارے ساتھ انتظار کرنے والے ہیں۔ یعنی منافق کس چیز کا انتظار کرتے رہتے ہیں کہ ان کو شکست ہی ہو جائے، حالانکہ یہ دونوں چیزیں اگر فتح مل جائے گی، یہ غازی آئیں گے، یہ بھی اچھی بات ہے، لیکن اگر یہ شہید ہو جائیں گے تو یہ بھی اچھی بات ہے۔ مسلمانوں کے لیے دونوں چیزیں ہی اچھی ہیں، جبکہ کافر کے منافق کے نزدیک فتح ملنا ہی اچھا ہے، شکست ہو جائے، مال غنیمت نہ ملے، دنیا دار ہوتے نا وہ ان کے لیے اچھا نہیں۔ تم ہمارے ساتھ دو میں سے ایک کا انتظار کر رہے ہو تو ہم بھی تمہارے ساتھ دو میں سے ایک کا انتظار کر رہے ہیں، یا تو اللہ تمہیں خود ہی عذاب دے دے گا یا اللہ ہمارے ہاتھوں کے ذریعے تمہیں عذاب دے دے۔ قل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیں انفقوا طوعا او کرہن، تم خرچ کرو خوشی خوشی یا ناخوشی سے، لن یتقبل منکم ہرگز تم سے قبول نہ کیا جائے گا، انکم کنتم قوما فاسقین بے شک تم تو قوم ہی فاسق ہو۔ بہرحال وہ منافق جد بن کیسا ہے، کہنے لگا مالی معاونت میں ضرور کر دوں گا، ساتھ میں نہیں جا سکتا۔ اللہ نے کہا مالی معاونت بھی اپنے پاس رکھو، خوشی سے دو یا ناخوشی سے، اللہ تمہارے صدقے کو قبول نہیں کرے گا۔ وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم، اور نہیں روکا انہیں کہ قبول کیا جائے ان سے ان کے خرچ کرنے کو، الا انهم كفروا بالله، اس لیے کہ انہوں نے اللہ کا انکار کیا ہے، وبرسولہ اور اس کے رسول کا، ولا یاتون الصلاۃ الا وهم كسالى، اور نہیں وہ آتے نماز کو مگر وہ سستی کرتے ہیں، ولا ينفقون الا وهم كارهون، اور نہیں وہ خرچ کرتے مگر وہ ناپسند کرتے ہیں۔ یعنی اوپر سے تو کلمہ اسلام کا پڑھا ہے ان منافقوں نے، لیکن اللہ اور اس کے رسول کے وعدوں کا ان کو یقین نہیں ہے، یہ تذبذب کا شکار ہے۔ نماز اوپر سے تو پڑھنے آ جاتے ہیں لیکن اس میں اللہ کا ذکر نہیں کرتے، سست ہوتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ ہے منافق کی نماز، وہ سورج کو دیکھتا رہتا ہے اور جب وہ شیطان کے دو سینگوں میں آ جاتا ہے یعنی غروب ہونے کے قریب ہوتا ہے تو اٹھ کر چار ٹھونگے لگا لیتا ہے عصر کی نماز، اور اس میں اللہ کا ذکر جو ہے وہ تھوڑا ہی کرتا ہے۔ اور خرچ بھی کرے، خرچ کرنا پڑے، زکوٰۃ دینی پڑے تو اسے تاوان سمجھ کے یا بوجھ سمجھ کے اگر کوئی کرے گا تو یہ اس کے نفاق کی علامت ہے۔ فلا تعجبک اموالہم، تو نہ اچھے لگے آپ کو ان کے مال، فلا اولادہم، اور نہ ان کی اولادیں، انما یرید اللہ، بے شک ارادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ، لیعذبہم بہا فی الحیات الدنیا، کہ عذاب دے دے انہیں انہی مالوں کے اور اولادوں کے ذریعے دنیا کی زندگی میں، وتزہق انفسہم، اور نکل جائے ان کے نفس، ان کی جانیں، وہم کافرون، اور وہ کافر ہی ہوں۔ اور مدینہ میں جتنے بھی منافق تھے سارے بڑے مالدار تھے، بڑی اولادیں تھیں ان کی، انہی اولادوں اور مال کی وجہ سے تو وہ فوراً اوپر سے مسلمان ہوئے کہ جان و مال بچ جائے اور گھر بار ہمارے بچ جائیں، مسلمان ہمارے ساتھ جہاد جو ہے وہ نہ کریں۔ لیکن ہوا کیا کہ انسان مال اور دولت کس کے لیے بچاتا ہے؟ اپنی اولادوں کے لیے، یہ اولادیں ہی مسلمان ہو گئیں، اور ان کی نظر میں عزت کا مقام جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی ذات ہو گئی، مال و دولت سے محبتیں ہی ان کے دلوں سے ختم ہو گئی، جبکہ ان کی نظروں میں عزت کیا تھی؟ مال اور دولت کی تھی۔ گویا اپنے ہی بچوں کی نظروں میں یہ خود جو ہے وہ ذلیل اور رسوا ہو گئے۔ وَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ، اور وہ قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی، إِنَّهُمْ لَمِنْكُمْ، بے شک وہ تم میں سے ہیں، وما هم منکم، اور نہیں ہے وہ تم میں سے، ولکنہم قوم یفرقون، لیکن یہ بڑے ڈرپوک لوگ ہیں، یعنی پھر مسلمانوں کو قسمیں کھا کر یہ یقین دلاتے ہیں کہ وہ تمہارے ساتھی ہیں، مسلمان ہیں، حالانکہ یہ ڈرپوک ہیں، یہ تو مدینہ کو چھوڑ کے جا بھی نہیں سکتے، کہ جن کو اپنی جائیدادیں بڑی پیاری ہیں اور پھر اپنا مال جو ہے بچانے کے لیے مسلمان ہو گئے ہیں، لیکن انہیں کیا پتا تھا کہ جس مال کو بچانے کے لیے یہ مسلمان ہوئے ہیں اس میں سے زکوٰۃ بھی دینی پڑ جائے گی، اس میں صدقہ و خیرات بھی دینا پڑے گا، اور اس میں انہیں نمازیں بھی پڑھنی پڑیں گی۔ لو یجدون ملجان، اگر وہ پائیں کوئی جائے پناہ، او مغارات، یا کوئی غار، او مدخل لولو، یا داخل ہونے کی جگہ، البتہ پھر جائیں الہی اس کی طرف، وہم یجمعون، اور وہ دوڑ کے وہاں جا چھپے، یعنی اگر انہیں کوئی ایسی جگہ مل جائے جہاں اسلام نہ ہو، چاہے وہ جگہ کتنی ہی تنگ کیوں نہ ہو، یہ فوراً بچا کر وہاں پر جا چھپے، اب یہ مجبور ہے اسلام کو قبول کرنے کے لیے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَاتِ، اور ان میں سے بعض جو الزام دیتا ہے آپ کو
صدقات میں، فَإِنْ أُعْطُوا مِنْهَا رَضُوا، اگر وہ دیے جائیں اس میں سے تو راضی ہو جاتے ہیں، وَإِنْ لَمْ يُؤْتَوْا، اور اگر وہ نہ دیے جائیں مِنْهَا اس میں سے، اِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ، تو اس وقت وہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ یعنی لوگوں کا معیار یہ ہے نا کہ مجھے ہی ملنا چاہیے، اگر مجھے مل گیا تو بڑا انصاف ہو گیا ہے، اور اگر مجھے ہی نہیں ملا تو سمجھ لیتے ہیں جیسے ناانصافی ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صدقات میں کوئی یہ الزام تو لگا ہی نہیں سکتا تھا کہ آپ نے رکھ لیا یا آپ کے قریبی رشتہ داروں میں، کیونکہ صدقہ زکوٰۃ آپ کی آل پر آپ پر حرام تھا، آپ وہ نہیں رکھتے تھے۔ الزام کیا ہو سکتا تھا؟ فلاں کو کیوں دیا، مجھے کیوں نہیں دیا، اسے کیوں زیادہ دے دیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دن خطبے کے بعد فرمایا، میں کچھ لوگوں کو دے دیتا ہوں اور کچھ کو نہیں دیتا، میں جن کو دے دیتا ہوں اس لیے نہیں دیتا کہ مجھے ان سے بڑی محبت ہے، میں ان میں بوکھلا پن اور بے چینی دیکھتا ہوں تو میں انہیں دے دیتا ہوں، اور کچھ لوگوں کو میں نہیں دیتا، میں ان کی سیر چشمی اور بھلائی پر کی امید رکھتا ہوں جو اللہ نے ان کو عطا کی ہے۔ اور عمر بن تغلب ان لوگوں میں سے ایک ہے۔ سیدنا عمر بن تغلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، آپ کے منہ سے یہ بات سن کر مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ اگر مجھے سرخ اونٹ بھی مل جاتے تو مجھے اتنی خوشی نہ ہوتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں جی کس کو دینا ہے کس کو نہیں دینا۔ کبھی آپ اس لیے بھی دے دیتے جن کافروں سے یا نو مسلموں سے شرارتوں کی امید ہوتی، اور اگر کچھ مال دے دیں اور ان کی شرارت ختم ہو جائے اور اسلام بڑھ جائے، غالب آ جائے، تو ایسے دے دینے میں بھی کوئی حرج نہیں، آپ ایسے ہی لوگوں کو بعض اوقات دے دیا کرتے تھے۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ رَضُوا مَا آتَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، اور اگر وہ راضی ہو جاتے جو دیا انہیں اللہ اور اس کے رسول نے، وَقَالُوا، اور وہ کہتے، حسبنا اللہ، اللہ ہمیں کافی ہے، سیؤتینا اللہ من فضلہ ورسولہ، ان قریب دے گا ہمیں اللہ اپنے فضل سے اور اس کا رسول بھی، انا الی اللہ راغبون، بے شک ہم اللہ کی طرف رغبت رکھنے والے ہیں۔ یعنی اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کی تقسیم پر راضی ہو جاتے، یہ جی آیت نبی کی زندگی کے بارے میں ہے، مال غنیمت اللہ کس کے ہاتھ میں دیتا ہے؟ اپنے نبی کے ہاتھ میں، اور پھر نبی آگے سے اس کو تقسیم کرتا ہے، تو یہ تقسیم آپ کی زندگی سے تعلق رکھتی ہے، ورنہ اللہ کی ذات ہی جو ہے وہ دیتی ہے، اور اگر وہ اس تقسیم سے راضی ہو جاتے تو اللہ بھی ان سے راضی ہو جاتا۔ انما الصدقات للفقراء، بے شک صدقات فقیروں کا حق ہے، والمساکین، اور مسکینوں کا، والعاملین علیہا، اور اس عملے کا جو اس زکوٰۃ کو اکٹھا کرے، والمؤلفۃ قلوبہم، اور الفت دلائے گئے ان کے دل، وفی رقاب، اور گردن کو آزاد کرنے میں، والغارمین، اور مقروض، وفی سبیل اللہ، اور اللہ کی راہ میں، وابن سبیل، اور مسافر، فریضۃ من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے مقرر ہے، واللہ علیم حکیم، اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے۔ یہ زکوٰۃ کے 8 مصارف ہیں۔ فقیر وہ جو ہاتھ بھی پھیلا دیتا ہے، لیکن مسکین جو ہے وہ ہاتھ نہیں پھیلاتا۔ مسکین کی آگے سورہ کہف میں ڈیفینیشن آ جائے گی، یعنی مسکین کا کاروبار تو ہوتا ہے لیکن وہ اتنا نہیں کما سکتا کہ اس کی گزر بسر جو ہے وہ پوری ہو، وہ لوگوں سے مانگتا بھی نہیں، ایسے لوگوں کو خود ہم نے جا کر ان کا حق ادا کرنا ہے۔ وہ عملہ جو زکوٰۃ پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھیجا کرتے تھے، تو ظاہر ہے وہ جب واپس لے کے آتے زکوٰۃ، تو آپ اس زکوٰۃ میں سے ان کی تنخواہ اور اجرت جو ہے وہ دیتے تھے۔ عبداللہ بن سعدی سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے، اور سیدنا عمر نے کہا، میں تو یہ سنتا ہوں کہ تمہیں جب کوئی کچھ دیتا ہے تو تم اس کو نہیں لیتے، کیوں نہیں لیتے؟ تو انہوں نے کہا، میرے پاس مال بھی ہے، گھوڑے بھی ہے، سب کچھ ہے، تو میں اس لیے نہیں لیتا۔ حضرت عمر نے کہا، میں نے بھی ایسا ہی کیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے کہا کہ تم یہ لے لو، اس سے اپنا مال بڑھاؤ، پھر صدقہ کرو، اگر تمہیں لوگ دیں کہ تمہیں اس کا لالچ نہ ہو اور تم نے مانگا بھی نہ ہو، لوگ اپنی مرضی سے دے تو تم لے لیا کرو، لیکن اگر نہ دیں تو تم اس کی فکر نہ کرو۔ تو گویا اگر کوئی تنخواہ لے لیتا ہے جو زکوٰۃ کا عملہ اکٹھا کرتا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس پر رکھا ہے۔ اور مؤلف یعنی دلوں کو الفت دلانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اقرا اور اجینا کو دیا، جن کی طرف سے شرارتوں کے خدشے تھے کہ ان کے دلوں میں تھوڑی سی الفت پیدا ہو جائے، تو پھر ایسے لوگوں کو بھی زکوٰۃ میں سے دیا جا سکتا ہے۔ یا وہ نو مسلم جو اسلام میں آئے، ذرا پیچھے ان کا سارا ختم ہو جاتا ہے، اور ان کو سیٹل کرنے کے لیے زکوٰۃ میں سے ان کو بھی جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے۔ گردن
کو آزاد کرنے میں، ظاہر ہے اس وہ دور غلامی کا دور تھا، آدمی، عورتیں، لونڈی، غلام، ان کو آزاد کرنے میں بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ مقروض یہ عام جو گھریلو قرضے ہوتے ہیں، اگر ایک بندے نے قرض لیا ہے تو وہ پھر ادا نہیں کر پا رہا، یا اس کا سارا مال بھی دے دیا جائے تو اس کے پاس حد نصاب کوئی چیز نہیں بچتی، تو پھر قرض دے کر ایسے مقروض کی مدد کی جا سکتی ہے۔ اللہ کی راہ جہاد ہے جی، لیکن اس کے بعد چونکہ آج کل جہاد کبھی ختم نہیں ہوگا، لیکن پھر اس میں ہر وہ طریقہ یعنی مدارس کو بھی کہ جو اللہ کے دین کے قیام کے لیے جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، تو کچھ علماء کہتے ہیں کہ ان کو بھی زکوٰۃ میں سے دیا جا سکتا ہے۔ مسافر بے شک گھر میں امیر ہو، لیکن اگر اس کی جیب کٹ گئی ہے اور اس سفر میں اس کے پاس کچھ نہیں، تو زکوٰۃ میں سے اس کی بھی مدد کی جا سکتی ہے۔ لیکن آج کل تو ماشاءاللہ اے ٹی ایم کارڈ ہر ایک کے پاس ہوتے ہیں، بندہ ہر جگہ ہر وقت نکال سکتا ہے، تو پھر دیکھ لیں کہ اللہ کے خوف سے ہی انسان ہر فیصلہ جو ہے وہ کرے گا۔ یہ اللہ کی طرف سے مقرر کردہ ہے، اور اللہ جاننے والا، حکمت والا ہے۔ چلیں ایک چیز اور بیان کر دیتی ہوں، غنی کون ہوتا ہے؟ جس شخص کے پاس محل نصاب چیزوں میں سے کوئی چیز حد نصاب تک پہنچ جائے، وہ بندہ غنی ہے۔ اگر کسی کے پاس 7.5 تولے سونا ہے، وہ غنی ہے۔ اگر کسی وہ زکوٰۃ نہیں لے سکتا۔ اگر کسی کے پاس 52.5 تولے چاندی ہے تو وہ غنی ہے۔ اگر کسی کے پاس 52.5 تولے چاندی کے برابر نقدی موجود ہے تو وہ غنی ہے، وہ زکوٰۃ نہیں لے سکتا۔ اگر اس سے کم ہے پھر وہ فقیر اور مسکین ہے، ایسے لوگوں کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ وَمِنْهُمُ الَّذِينَ يُؤْذُونَ النَّبِيَّ، اور ان میں سے وہ لوگ جو تکلیف دیتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، وَيَقُولُونَ هُوَ أُذُنٌ، اور وہ کہتے ہیں آپ تو نیرے کان ہی ہیں، نعوذ باللہ۔ کل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیں، اذن خیر لکم، آپ کا کان ہونا یہ تمہارے حق میں بہتر ہے۔ یؤمن باللہ، وہ اللہ پر ایمان لاتا ہے، ویؤمن للمؤمنین، اور مومنین کی باتوں کا یقین کرتا ہے، ورحمۃ للذین آمنوا منکم، اور رحمت انہی لوگوں کے لیے ہے جو ایمان لائے ہیں تم میں سے، والذین یؤذون رسول اللہ، اور وہ لوگ جو اذیت دیتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، لہم عذاب علیم، ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ منافقوں نے یہ جملہ کہا تھا، آپ ظاہر جب پروپیگنڈے کرتے، شرارتیں کرتے تو صحابہ جو ہے اس کو کھول کے بیان کرتے، تو پھر کہتے کہ آپ تو ہر ایک کی خام خواہ بات ہی سن لیتے ہیں، آپ تو کانوں کے بڑے کچے ہیں۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ اللہ نے کہا کانوں کا کچا ہے نا تمہارے حق میں بہتر ہے، تم بھی تو جب آ کے جھوٹے بہانے بناتے ہو تو میرا نبی تمہیں بھی جو ہے نا پیچھے رخصت دے دیتا ہے، لیکن یاد رہے یقین وہ مومنوں کی باتوں کا ہی کرتا ہے، تمہاری باتوں کا اسے بھروسہ نہیں ہوتا ہے۔ یحلفون باللہ، وہ اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں، لکم تمہارے لیے، لیرزقکم کہ وہ تمہیں راضی کر لیں، واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ، اور اللہ اور اس کا رسول زیادہ حقدار ہے کہ وہ اس کو راضی کریں، ان کانوا مؤمنین، اگر ہیں وہ مومن۔ پھر وہ قسمیں بھی کھاتے، کوئی شرارت کھل جاتی تو قسمیں بھی آ کے کھاتے اور صحابہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے۔ بات تو یہ ہے دلوں کو صاف کر لیتے، جنہیں اللہ جانتا ہے، اللہ کو راضی کر لیتے اور اس کے رسول کو راضی کر کے اپنی غلطیوں کا اعتراف کر لیتے، تو یہ ان کے حق میں بہتر تھا۔ الم یعلموا، کیا نہیں انہوں نے جانا، انہ من یحادد اللہ ورسولہ، کہ وہ جو بھی مخالفت کرے گا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، فان لہ نار جہنم، تو بے شک اس کے لیے جہنم کی آگ ہے، خالدا فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والا ہے، ذالک الخزی العظیم، یہ بہت بڑی رسوائی ہے۔ دنیا کی رسوائی سے بچنے کے لیے تو یہ قسمیں کھا رہے ہیں، لیکن روز آخرت کیا کریں گے جب ساری دنیا کے آگے ان کی رسوائی ہو جائے گی؟ تو صحیح معنوں میں اسلام لے آئے۔ یہ حکم عام ہے، کسی بھی بندے کو کسی بھی لمحہ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے۔ یحذر المنافقون، ڈرتے ہیں منافق، ان تنزل علیہم سورۃ، کہ نازل کر دی جائے ان پر کوئی سورت، تنبئہم بما فی قلوبہم، جو خبر دے دے انہیں اس کی جو ان کے دلوں میں ہے، قل استہزئوا، آپ کہہ دیں مذاق اڑا لو، ان اللہ مخرج ما تحذرون، بے شک اللہ نکالنے والا ہے جو تم جس چیز سے تم ڈرتے ہو۔ پھر ان منافقوں شرارتیں بھی کرتے رہتے، لیکن ساتھ یہ ڈر بھی لگا رہتا کہ کوئی صورت اتر آئے گی اور ان کی شرارتیں کھل کر سامنے آ جائیں گی،
پھر بھی اگر انسان ایمان نہ لائے اور پھر صورتیں اتر آتی تھی اور اللہ ان کے شرارتوں کو ظاہر بھی کر دیتا تھا، پھر بھی یہ لوگ ایمان نہ لائے۔ ولا انسال تہم، اور البتہ اگر آپ ان سے پوچھیں لیقولن، تو وہ ضرور کہیں گے انما کننا نخوض ونلعب، ہم تو دل لگی کر رہے تھے، کھیل رہے تھے۔ قل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیں اب اللہ و آیاتہ، کیا اللہ اور اس کی آیات کے ساتھ، و رسول ہی اور اس کے رسول کے ساتھ، ان کنتم تستہزئون، تم مذاق کرتے ہو۔ یعنی پھر کچھ منافق جو چلے گئے تھے جنگ تبوک میں، اور انہوں نے بھی طرح طرح کے کھیل مذاق جو ہے وہ کیے کہ لگتا ہے اب تو مار کٹائی ہونے ہی والی ہے، لگتا ہے یعنی اتنا تھوڑے لوگ ہیں اور روم جیسی قوم سے ٹکر لے رہے ہیں، یہ دیوانگی نہیں تو اور کیا۔ جب یہ باتیں اللہ کے رسول کو بتائی گئیں، منافقوں کو بلایا گیا، کہنے لگے چونکہ سفر لمبا تھا، وقت نہیں گزر رہا تھا، ہم تو کھیل رہے تھے، دل لگی کر رہے تھے۔ کیا تمہیں دل لگی کے لیے اللہ ملا؟ کیا اللہ کا رسول ملا، اس کی آیات ملی؟ اور اس بات کو یاد رکھا جائے، کوئی بھی لطیفہ جس میں اللہ، اس کا رسول یا جہنم جنت کی باتیں ہوں، ایسے لطیفوں پہ ہنسنا نہیں چاہیے، بلکہ فوراً گرفت کرنی چاہیے۔ داڑھی کے بارے میں اگر کوئی لطیفہ ہو یا پردے کے بارے میں اگر کوئی لطیفہ ہو تو یہ ہنسنے کی باتیں نہیں ہیں۔ ہمیں اس چیز سے ڈرنا چاہیے کہ کیا ہمیں کسی کو ہنسانے کے لیے اللہ، داڑھی، پردہ، اسلام یہی چیزیں ملی ہیں؟ ان چیزوں پر ہنسنا نہیں چاہیے۔ لا تعتذروا، نہ تم عذر پیش کرو، قد کفرتم بعد ایمانکم، تم نے کفر کیا ہے ایمان لانے کے بعد۔ ان نعفو عن طائفۃ منکم، اگر ہم معاف کر دیں ایک جماعت کو تم میں سے، نعذب طائفۃ، تو ہم ایک جماعت کو عذاب دیں گے، بانہم کانوا مجرمین، اس وجہ سے کہ وہ مجرم ہے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا انصاف۔ جو منافق جنہوں نے اس گفتگو میں حصہ نہیں لیا، اللہ نے ان کو سزا نہیں دی، لیکن جنہوں نے اس میں حصہ لیا، اللہ ان کو عذاب دے گا۔ یا وہ جماعت جو پھر مسلمان ہو گئی صحیح معنوں میں، اللہ اس کو عذاب نہیں دے گا۔ المنافقون والمنافقات، منافق مرد اور منافق عورتیں، بعضهم من بعض، بعض سے ہیں، یأمرون بالمنکر، وہ برائیوں کا حکم دیتے ہیں، وینہون عن المعروف، وہ بھلی باتوں سے روکتے ہیں، وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ، اور وہ بند کرتے ہیں اپنے ہاتھوں کو، نسوا اللہ، انہوں نے اللہ کو بھلا دیا، فنسیہم، تو اللہ ان کو بھول گیا۔ ان المنافقین هم الفاسقون، بے شک منافق وہ فاسق ہیں۔ یعنی منافق مردوں اور عورتوں کی عادتیں کیا ہوتی ہیں؟ انہیں بھلی باتیں اچھی نہیں لگتی، انہیں بری باتیں ہی، ان کا مزاج جو ہے وہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ بری باتوں کو پسند کرتے ہیں، اور اللہ کے رستوں میں خرچ کرنے کو وہ اس میں بخل کرتے ہیں، تاوان سمجھتے ہیں، چٹی سمجھتے ہیں، دل میں کراہت پیدا ہوتی ہے، اور جب اپنی ریاکاری، نمود و نمائش کے لیے خرچ کرنا پڑے تو پھر وہ خرچ کر دیتے ہیں۔ وعد اللہ المنافقین، وعدہ دیا اللہ نے منافق مردوں کو، والمنافقات اور عورتوں کو، والکفار اور کافروں کو، نار جہنم، جہنم کی آگ کا، خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں، ہی حسبہم، وہی انہیں کافی ہے، ولعنہم اللہ، اور لعنت کی انہیں اللہ تعالیٰ نے، ولہم عذاب مقیم، اور ان کے لیے ہمیشگی کا عذاب ہے۔ کالذین من قبلکم، مانند ان لوگوں کے جو تم سے پہلے تھے، کانوا اشد منکم قوۃ، وہ زیادہ سخت تھے تم سے قوت میں، واکثر اموالا واولادا، اور وہ زیادہ تھے تم سے مال اور اولاد میں، فاستمتعوا بخلاقہم، انہوں نے فائدہ اٹھایا اپنے حصے کے ساتھ، فاستمتعتم بخلاقکم، تم بھی فائدہ اٹھا لو اپنے حصے کے ساتھ، کما استمتع الذین من قبلکم، جیسا کہ فائدہ اٹھایا تھا ان لوگوں نے جو تم سے پہلے تھے، بخلاقہم، اپنے حصے کے ساتھ، وحزتم، اور تم نے بحثیں کی، کالذی، مانند ان کے وہ جو حازو، انہوں نے بحثیں کی، اولئک حبطت اعمالہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے عمل ضائع ہو گئے، پھر دنیا والآخرہ، دنیا میں اور آخرت میں، وَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، اور یہ لوگ وہ خسارہ پانے والے ہیں۔ یعنی تم اپنے اس مال کی اس میں بڑا فخر و غرور میں آگے اور ایمان نہیں لاتے، تم سے پہلے لوگ مال و دولت میں تم سے زیادہ تھے، انہوں نے بھی دنیا میں کھایا پیا اڑایا، اپنا مقدر کھایا، تم بھی اپنا مقدر جو ہے وہ کھا رہے ہو، انہوں نے بھی اسی طرح کی بحثیں کی تھی نبیوں کے ساتھ جیسی تم کر رہے ہو، ان کے بھی عمل برباد ہو گئے، تمہارے بھی عمل برباد ہو جائیں گے۔ الم یاتہم نبأ الذین من قبلہم، کہ نہیں آئی ان کے پاس خبر ان لوگوں کی جو ان سے پہلے تھے، قوم نوح و عاد و ثمود، قوم نوح، عاد اور سمود،
कौम इब्राहिमा और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम, व असहाब मदियन और मदियन वाले, वल मुतफिकात और उल्टाई गई बस्तियों वाले यानी लूत अलैहिस्सलाम की कौम। अततहुम रुसुलुहुम बिल बैयिनात, आए थे उनके पास उनके रसूल वाज़े दलाइल के साथ। फमा कान अल्लाहु लियज़लिमहुम, तो नहीं है अल्लाह कि उन पर जुल्म करे, वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, लेकिन वो अपने नफ्सों पर खुद ही जुल्म करते थे। वल मुमिनून वल मुमिनात, और मोमिन मर्द और मोमिना औरतें, बाज़ुहुम औलिया बाज़, बाज़ बाज़ के दोस्त हैं। यअमुरून बिल मारूफ, वो हुक्म देते हैं मारूफ का, व यनहौन अनिल मुनकर, और वो रोकते हैं बुराइयों से। व युकीमून अस्सलात व युतून ज़काता, और वो कायम करते हैं नमाज को और देते हैं ज़कात। व युतीऊन अल्लाह व रसूलहू, और वो अताअत करते हैं अल्लाह और उसके रसूल की। उलाइका सयरहमुहुमुल्लाह, ये वो लोग हैं अनकरीब रहम करेगा उन पर अल्लाह ताला। इन्नल्लाह अजीजुन हकीम, बेशक अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। यानी मोमिन मर्द मोमिनों के दोस्त हैं, मोमिना औरतें मोमिनों की दोस्त हैं। इनका मिजाज क्या है कि इन्हें भले काम तो अच्छे लगते हैं, बुरे काम इन्हें अच्छे नहीं लगते। ये मिलकर नमाजें पढ़ते हैं, ज़कातें अदा करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करते हैं। यानी इनका मजाज अल्लाह बता रहा है कि मोमिनों का मजाज जो है वो कैसा होता है, वो मुनाफिकीन की तरह के नहीं होते। ये जो है ना आयत के मोमिन मर्द और मोमिना औरतें बाज बाज के दोस्त हैं, अच्छी तरह हमें बात समझ में आ रही है कि बात क्या की जा रही है। लेकिन वो जो है ना मेरा जिस्म मेरी मर्जी, वो इसी आयत को सामने ला के कहती है, अल्लाह तो खुद कहता है मोमिन मर्द और मोमिना औरतें एक दूसरे से दोस्ती कर लें, नाउज बिल्ला। अल्लाह ये नहीं कह रहा। ये तावील की बदतरीन शक्ल है जो लोगों ने इसको पढ़ के निकाली है। अल्लाह हमें कुरान और सुन्नत को सही मानों में समझने की तौफीक दे दे। वादल्लाहुल वल मोमिनात, वादा दिया अल्लाह ने मोमिन मर्दों को और मोमिना औरतों को जन्नातिन जन्नतों का, तजरी मिन तहतिहल अनहार, जारी है उनके नीचे से नहरें, खालिदीना फीहा, वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। व मसाकिना तय्यबतन, और पाकीज़ा घर हैं, फी जन्नत आदनिन, हमेशगी की जन्नतों में। व रिज़वानु मिनल्लाहि अकबर, और अल्लाह की रज़ा तो सबसे ज़्यादा बड़ी है। ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। अल्लाह हमें अपनी रज़ा अता फरमा दे, अल्लाह हमें जन्नतुल फिरदौस अता फरमा दे। जब जन्नती जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो अल्लाह ताला उनसे पूछेगा क्या तुम अब खुश हो? वो बोलेंगे या अल्लाह क्या हम अब भी खुश ना होंगे जबकि तूने हमें वो सब कुछ दिया जो किसी और को नहीं दिया? तो अल्लाह फरमाएगा अभी तो मेरी एक नेमत बाकी है। वो बोलेंगे वो कौन सी नेमत है जो अभी बाकी है? अल्लाह ने कहा वो है मेरी रज़ा, मैं तुमसे राजी हो गया, आज के बाद मैं तुमसे नाराज नहीं होऊंगा। अल्लाह हम सब से राजी हो जाए। या अय्युहन नबी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जाहिदिल कुफ़ार वल मुनाफिकीना, आप जिहाद कीजिए काफिरों से और मुनाफिकों से। वागलुज़ अलैहिम, और उन पर सख्ती कीजिए। वमावाहुम जहन्नम, और उनका ठिकाना जहन्नम है। वबिअसल मसीर, और बुरा है पलटना। काफिरों से तो जिहाद ज़ाहिर तलवार के जरिए हुआ, लेकिन मुनाफिक चूंकि ऊपर से कलमा पड़ता था, उसके साथ तलवार के जरिए कभी भी जिहाद नहीं हुआ, लेकिन उसके साथ सख्ती की गई। यानी इन्हें मशवरों में शामिल न करो, इनके साथ दोस्तियां न करो, इन पर एतबार न करो, इनसे कता ताल्लुकी कर लो, इनको बड़े ओहदे जो है मुनासिब मत दो, इन्हें अपने मशवरों में शामिल ना करो। और अगर कोई शरारत प्रोपिगंडा करे तो उस पर पर्दा मत डालो और वो शरारतें सबके सामने ले आओ, शायद कि इनको अपनी औकात जो है वो पता चल जाए। यहलिफूना बिल्लाह, वो कस्में खाते हैं अल्लाह की, माँ कालू के उन्होंने नहीं कहा, बलकत कालू कलिमतल कुफरी, बेशक उन्होंने कहा था कुफर का कलमा, व कफरू बाद इस्लामिहिम, और उन्होंने कुफर किया इस्लाम लाने के बाद, व हमू बिमालम यनालू, और उन्होंने इरादा किया साथ उसके जो उन्होंने नहीं पाया। व मा तनकमु इल्ला अन अगनाहुमुल्लाहु व रसूलहु, और नहीं ऐब लगाया उन्होंने मगर के गनी कर दिया उन्हें अल्लाह और उसके रसूल ने, मिन फजलिही, अपने फजल से। फयतूबु यकु खैरल लहुम, अगर वो तौबा कर लेंगे तो ये होगा बेहतर उनके लिए। वहीं यतवल्लौ, और अगर वो मुंह फेर लेंगे, युअज़िबहुमुल्लाहु अज़ाबन अलीमा, तो अजाब देगा उन्हें अल्लाह दर्दनाक अजाब, फिर दुनिया वल आखिरा, दुनिया में और आखिरत में। वमा लहुम फिल अर्ज़ि मिन वलिय्यिन वला नसीर, और ना होगा उनके लिए ज़मीन में कोई दोस्त और ना कोई मददगार। ग़ज़वा बनी मुस्तलिक से वापसी पर ज़ैद बिन अरकम कहते हैं कि
مسلمانوں میں انصار میں اور مہاجرین میں کچھ جھگڑا ہو گیا تو عبداللہ بن ابی نے انصار سے کہا تم ہی ان کو کھلا پلا رہے ہو، ہاں ان سے ذرا ہاتھ پیچھے کرو نا، یہ خود ہی اللہ کے رسول کو چھوڑ کے جو ہے یہ چلے جائیں گے، اور جب ہم مدینہ جائیں گے تو عزت والا جو ہے وہ ان کو نکال دے گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ سیدنا زید بن ارقم نے یہ باتیں اپنے چچا کو یا حضرت عمر کو بتائیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پتہ چلی تو آپ نے ان کو بلایا، منافقوں کو، یہ قسمیں کھا گئے، انہوں نے کہا ہم نے تو کہا ہی نہیں ایسا کلمہ، یہ کفر کا کلمہ ہم نے تو کہا ہی نہیں، سارے ساتھی بھی قسمیں کھانے لگ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں سچا سمجھ لیا، قسمیں جو کھا رہے تھے، اور سیدنا زید بن ارقم جو ہے ان کو جھوٹا سمجھا۔ تو یہ تو ابھی تھوڑے بچے بھی تھے، تو یہ گھر میں بیٹھ گئے، چچا نے کہا یہ تو نے کیا کیا کہ اللہ کے نبی نے تجھے جھوٹا سمجھا اور انہیں سچا سمجھا۔ تو پھر یہ آیت نازل ہوئی، انہوں نے کفر کا کلمہ بولا ہے، یہ کلمے انہوں نے بولے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زید بن ارقم کو بلا کر یہ آیت ان کو سنائی کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے سچا قرار دیا ہے۔ وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهُ، اور ان میں سے بعض جنہوں نے عہد دیا اللہ کو، لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ، البتہ اگر تو ہمیں دے دے گا اپنے فضل میں سے، لَنَصَّدَّقَنَّ، ہم ضرور صدقہ کریں گے، وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور ہم ہو جائیں گے صالحین میں سے۔ پہلے اوپر کی آیت میں یہ کہ یعنی یہ عیب اس لیے لگا رہے ہیں کہ ان کی حالت پہلے کمزور تھی، پھر اللہ نے آہستہ آہستہ جو ہے اسلام کی حالت کو مضبوط کیا، مال غنیمت دے کر ان کی معیشت سنبھل گئی، اور اللہ کا رسول جو ہے یعنی اللہ دے رہا ہے اور اللہ کا رسول تقسیم کر رہا ہے، یہ غنی ہو گئے ہیں، اس لیے ایسی شرارتیں جو ہے وہ اسلام کے ساتھ کرتے ہیں۔ اور پھر اس آیت میں یہ ہے، اور یہ کوئی ایک منافق نہیں، سارے منافقوں کو مال و دولت سے بڑا پیار تھا، اگر اللہ ہمیں اتنا اتنا مال دے دے ہم تو پھر زکاتیں بھی دیں گے، صدقہ خیرات بھی دیں گے، صالحین میں سے ہو جائیں گے۔ فلما آتاہم من فضلہ، پر جب دے دیا انہیں اپنے فضل میں سے، باخلوا بہ، انہوں نے بخل کیا اس کے ساتھ، وتولوا وہم معرضون، اور وہ پھر گئے اور وہ اعراض کرنے والے ہیں۔ جب اللہ نے ان کو مال و دولت دے دیا تو پھر انہیں زکوٰۃ جو ہے وہ تاوان ہی لگنے لگ گئی۔ فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ، تو پیچھے لگا دیا ان کے نفاق ان کے دلوں میں، إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ، طرف اس دن کے جس دن وہ اس سے ملیں گے، بِمَا أَخْلَفُوا اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ، اس وجہ سے جو انہوں نے خلاف کر دیا اللہ کا وعدہ، وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، اور بوجہ اس کے جو وہ جھوٹ بولتے تھے، یعنی ان کے اس دنیا کی طرف نظر اور مال سے پیار کی وجہ سے قیامت کے دن تک نفاق ان کے دلوں میں جڑ پکڑ چکا ہے، اور یہ اللہ کے وعدوں کی بھی پاسداری نہیں کرتی۔ منافق کی علامت ہے نا، جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، جب وعدہ کرتا ہے تو اس کے خلاف کرتا ہے، جب امانت رکھوائی جائے تو وہ اس میں خیانت کرتا ہے، اور جب لڑائی جھگڑا کرتا ہے تو گالی گلوچ کرتا ہے۔ الم یعلموا، کیا نہیں انہوں نے جانا، ان اللہ یعلم سرہم، کہ اللہ جانتا ہے ان کی چھپی باتوں کو، ونجواہم، اور ان کی سرگوشیوں کو، وان اللہ علام الغیوب، اور اللہ جانتا ہے غیبوں کی باتوں کو۔ سر کہتے ہیں نا وہ راز جو بھی دل میں ہو، زبان پہ بھی نہ، اور ایک سرگوشی ہوتی ہے چپ کے بات کر دینا، اللہ دلوں کے رازوں کو بھی جانتا ہے۔ الذین یلمزون المتطوعین، وہ لوگ جو الزام لگاتے ہیں خوشی سے کرنے والے، من المؤمنین، مومنین میں سے، فی الصدقات، صدقات میں، والذین، اور وہ لوگ جو لا یجدون، نہیں وہ پاتے، الا جہدہم، مگر اپنی کوشش، فیسخرون منہم، پھر وہ مذاق اڑاتے ہیں ان سے، سخر اللہ منہم، اللہ ان کا مذاق اڑاتا ہے، وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یعنی جب جنگ تبوک کا اعلان ہوا، آپ نے عام اعلان کر دیا کہ جو ہے صدقات و خیرات بھی دو، یہی وہ موقع تھا کہ جب عثمان غنی نے دل کھول کر اللہ کی راہ میں دیا، اور آپ نے فرمایا تھا عثمان آج کے بعد کوئی عمل کرے یا نہ کرے اللہ اس کو جنت دے کے رہے گا، اور عبد الرحمن بن عوف نے بھی دل کھول کر دیا، یہی وہ موقع تھا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کا آدھا سامان لے آئے، اور ابو بکر تو اپنے گھر کا سارا سامان لے آئے تھے۔ اب جو اور ایک صحابی تھے، وہ بڑے غریب صحابی تھے، ابو عقیل، انہوں نے دن بھر مزدوری کی، ایک سا ان کو مزدوری کھجوریں ملی، وہ غریب تھے، آدھا سا تو اپنے گھر والوں کے لیے لے گئے، اور آدھا سا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے لے آئے۔ تو آپ نے وہ کھجوریں
جو کھجوروں کا ڈھیر تھا اس کے اوپر پھیلائیں، یہ ان کا شوق اور ان کی نیت تھا. ہاں تو پھر یہ اس وقت بھی منافق جو ہے یہ الزام لگاتے، اگر کوئی زیادہ لے آتا تو کہتے ریاکاری کے لیے لے کے آیا ہے، اور اگر کوئی تھوڑا لے کے آتا تو کہتے بھلا اس سے جنگیں جیتی جا سکتی ہیں، یعنی اس پر بھی مذاق اڑاتے. تو اللہ تعالیٰ نے انہی کے حق میں یہ آیت نازل کی ہے. استغفر لہم، آپ ان کے لیے بخشش مانگے، او لا تستغفر لہم، یا آپ ان کے لیے بخشش نہ مانگے. ان تستغفر لہم 70 مرتن، اگر آپ بخشش مانگیں گے ان کے لیے 70 مرتبہ بھی، فلن یغفر اللہ لہم، اللہ ہرگز ان کو نہ بخشے گا. ذالک بانہم کفروا باللہ ورسولہ، یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے کفر کیا ہے اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ. واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ فاسقوں کی قوم کو ہدایت نہیں دیتا. اس آیت کو انڈر لائن کر لیں. جنگ تبوک سے واپسی پر عبداللہ بن ابی جو منافقوں کا سردار تھا وہ مر گیا، اور چونکہ بیٹا جو تھا وہ ان کا نام بھی عبداللہ تھا، وہ پکے مومن تھے. تو جب یہ مر گیا تو ظاہر ہے وہ ایک شفقت دل میں آئی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور آ کے کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اپنا کرتا مبارک دے دیں تاکہ میں اپنے باپ کو اس میں کفن دوں، شاید کہ اس کے عذاب میں کچھ کمی ہو جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا کرتا مبارک دے دیا، اور اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ جب جنگ بدر میں آپ کے چچا عباس قیدی ہو کر آئے تھے تو ان کا جسم ننگا تھا، تو عبداللہ بن ابی کا ہی کرتا ان کو پورا آیا تھا، آپ یہ قرض بھی ادا کر دینا چاہتے تھے. پھر بیٹے نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان کا جنازہ بھی پڑھ دیں. آپ تیار ہو گئے. سیدنا عمر نے روکا کہ اللہ نے آپ کو منع کیا ہے. تو آپ نے کہا اللہ نے تو مجھے اختیار دیا ہے کہ بخشش مانگ یا نہ مانگ، اگر 70 مرتبہ بھی مانگے گا جو اس آیت میں ہے تو میں 70 سے زیادہ مرتبہ مانگ دوں گا. تو پھر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی کہ ان کی نماز جنازہ پڑھنا تو درکنار، ان کی قبر پر دعائے مغفرت کے لیے کھڑے بھی نہیں ہونا. آگے یہ آیت آ جائے گی. اللہ ان کو کبھی بھی نہیں بخشے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو عبداللہ بن ابی کو قبر سے نکال کر اپنے گھٹنوں پہ رکھا، اپنا لعاب بھی اس کے منہ میں ڈالا. تو جب اپنا ہی عقیدہ خراب ہو تو نہ لعاب کام آتا ہے، نہ نبی کا کرتا کام آتا ہے، نہ زمزم سے بھگوئے ہوئے کفن کام آتے. یہ بات یاد رہے، نہ زمزم سے بھگوئے ہوئے کفن کام آتے ہیں. اور سلف نے کبھی ایسا کام نہیں کیا کہ وہ زمزم سے کفن بھگو کے رکھ لیں، سلف نے ایسا نہیں کیا. تو ہمیں بھی اس پر توجہ نہیں دینی، اپنے عقیدوں پر جو ہے وہ توجہ دینی ہے. فرح المخلفون، خوش ہیں پیچھے بیٹھ رہنے والے، بما قادہم، اپنے پیچھے بیٹھ رہنے کے ساتھ، خلاف رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے، وکرہوا ان یجاہدوا باموالہم، اور انہوں نے ناپسند کیا ہے کہ وہ جہاد کریں اپنے مالوں کے ساتھ، انفسہم، اور اپنی جانوں کے ساتھ، فی سبیل اللہ کی راہ میں. وقالوا، اور انہوں نے کہا، لا تنفروا فی الحر، گرمی میں مت نکلو. قل، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیں، نار جہنم اشد حرا، جہنم کی آگ زیادہ سخت ہے گرمی میں. لو کانوا یفقہون، کاش کہ وہ سمجھ جاتے. یعنی پیچھے کیوں بیٹھ رہے، تھوڑا سا آرام مل جائے گا، گرمی سے بچ جاؤ گے، پیاس سے بچ جاؤ گے. لیکن جہنم کی آگ تو بہت زیادہ گرم ہے، اس سے بچ نہ سکو گے. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا، پھر چاہیے کہ وہ ہنسیں تھوڑا، وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا، اور چاہیے کہ وہ روئیں زیادہ. جزاء بما كانوا يكسبون، بدلہ ہے ساتھ اس کے جو وہ کماتے ہیں. فَإِن رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ، پھر اگر لوٹا دے آپ کو اللہ طرف ایک جماعت کے ان میں سے، فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ، پھر وہ اجازت مانگیں گے آپ سے نکلنے کی. فَقُلْ، تو آپ ان سے کہہ دیں، لَن تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا، ہرگز نہ تم نکلو ہمارے ساتھ کبھی بھی. وَلَن تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا، اور ہرگز تم لڑائی نہ کرو میرے ساتھ مل کر دشمنوں سے. انکم رضیتم بالقعود اول مرہ، بے شک تم نے پسند کیا تھا بیٹھ رہنے کو پہلی مرتبہ. فاقعدوا مع الخالفین، بیٹھ رہو پیچھے بیٹھ رہنے والوں کے ساتھ. یعنی جب آپ لوٹ کر واپس مدینہ جائیں گے، آپ پھر منافق آئیں گے اور بولیں گے آئندہ اگر کوئی جنگ ہوئی تو ہم آپ کے ساتھ ضرور نکلیں گے. ان سے بولو پکی چھٹی ہے، اب تم ہمارے ساتھ
کبھی بھی نہیں جاؤ گے۔ ولا تصلی علی احد منہم مات، یہ انڈر لائن کر دیں۔ اور آپ نہ نماز جنازہ پڑھیں کسی ایک کی بھی ان میں سے جو مر جائے، ابداً کبھی بھی۔ ولا تقم علی قبرہ، آپ اس کی قبر پہ بھی کھڑے نہ ہو۔ انہم کفروا باللہ ورسولہ، بے شک انہوں نے کفر کیا ہے اللہ کا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ وماتوا، اور وہ مر گئے ہیں، وہم فاسقون، اور وہ فاسق ہی ہیں۔ نماز جنازہ سے بھی منع کر دیا اللہ نے آئندہ کے لیے، اور ان کی قبروں پہ کھڑے ہونے سے، دعا کرنے سے بھی منع کیا۔ مشرک کے حق میں دعا نہیں کی جا سکتی، قبول ہونا تو بعد کی بات ہے، نہ کی ہی نہیں جا سکتی۔ ولا تعجبک اموالہم واولادہم، اور نہ اچھے لگیں آپ کو ان کے مال اور ان کی اولادیں۔ انما یرید اللہ ان یعذبہم، بے شک ارادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ان کو عذاب دے، بہا انہی کے ذریعے، پھر دنیا میں، وتزہق انفسہم، اور نکل جائیں ان کی جانیں، وہم کافرون، اور وہ کافر ہی ہو۔ یعنی ان کے بڑے بڑے مال تھے، اولادیں بھی تھی، اولادوں سے سزا یہ ملی کہ اولادیں ہی مسلمان ہو گئی۔ ان کے نزدیک عزت کا معیار مال و دولت تھا، اولادوں کے نزدیک عزت کا معیار اللہ اور اس کے رسول کی محبت تھی۔ گویا یہ اپنے ہی اولادوں کی نظروں میں ذلیل ہو گئے، اور آخرت کا عذاب تو اس کے علاوہ ہے۔ وَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ، اور جب نازل کی جاتی ہے کوئی سورت، ان آمنوا باللہ، کہ ایمان لاؤ اللہ پر، وجاہدوا مع رسولہ، اور جہاد کرو اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہو کر، استاذنک اولو الطول منہم، تو مال والے ہی اجازت مانگتے ہیں آپ سے، وقالو، اور وہ کہتے ہیں، ذرنا، چھوڑ دو ہمیں، نکم مع القاعدین، ہم ہو جائیں بیٹھ رہنے والوں کے ساتھ۔ رضو، وہ راضی ہیں، بے یکون مع الخوالف، کہ وہ ہو جائیں ساتھ بیٹھ رہنے والیوں کے ساتھ، وطوبی علی قلوبہم، اور مہر لگا دی گئی ان کے دلوں پر، فہم لا یفقہون، وہ سمجھتے نہیں۔ یعنی عورتوں بچوں کا کام ہے نا پیچھے بیٹھ رہنا، تو گویا یہ لوگ کس کی طرح ہو گئے ہیں؟ عورتوں اور بچوں کی طرح، یہ پیچھے بیٹھ رہنے کو ہی پسند کرتے ہیں۔ لیکن رسول والذین آمنوا، لیکن رسول اور وہ لوگ جو ایمان لائے، معہ، اس کے ساتھ، جاہدوا باموالہم وانفسہم، انہوں نے جہاد کیا اپنے مالوں کے ساتھ اور اپنی جانوں کے ساتھ، واولئک لہم الخیرات، اور یہ لوگ ان کے لیے بھلائیاں ہیں، واولئک هم المفلحون، اور یہ لوگ وہ فلاح پانے والے ہیں۔ یعنی رسول کی بھی زندگی اور صحابہ اکرام کی بھی زندگی، ساری زندگی آپ دیکھ لیں کس طرح گزری، اس دین کی اشاعت میں جنگیں لڑ لڑ کے، اور اتنا استحکام قرار کی زندگیاں نہیں تھی ان کی، دنیا میں انہوں نے فقط اللہ اور اس کے رسول کے رستوں میں جہاد ہی کیے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے بھلائیاں اور کامیابیاں ہیں۔ اعد اللہ لہم جنات، تیار کی اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنتیں، تجری من تحتها الانہار، جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں، خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں، ذالک الفوز العظیم، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ وجاء المعذرون من الاعراب، اور آگے عذر پیش کرنے والے بدوؤں میں سے، لیؤذن لہم، کہ ان کو اجازت دی جائے، وقعد الذین کذبوا اللہ ورسولہ، اور بیٹھ رہے وہ لوگ جنہوں نے جھوٹ بولا اللہ اور اس کے رسول سے، سیصیب الذین کفروا منہم عذاب علیم، ان قریب پہنچے گا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا ان میں سے دردناک عذاب۔ اب یہ کچھ ایسے منافق تھے جو مدینہ کے ارد گرد بھی رہتے تھے، یہ بھی بہانے بنا کر پیچھے رہ گئے، یا جب آپ آئے تو آ کے بہانے بنانے لگے کہ یہ وجہ تھی نہ جا سکے، یہ وجہ تھی نہ جا سکے۔ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کو جو وعدے دیے تھے ان کو بھی جھوٹا کر دیا۔ لیس علی الضعفاء، نہیں ہے اوپر کمزوروں کے، ولا علی المرضى، اور نہ ہی بیماروں پر، ولا علی الذین لا یجدون ما ينفقون، اور نہ ہی ان لوگوں پر جو نہیں پاتے جو وہ خرچ کریں، حرج، ان کوئی بھی حرج، اذا نصحوا للہ ورسولہ، جبکہ انہوں نے خیر خواہی کی اللہ کے لیے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، ما علی المحسنین من سبیل، نہیں ہے اوپر احسان کرنے والوں کے کوئی بھی راہ، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشش کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ یعنی یہ جو جہاد سے پیچھے بیٹھ رہنے والی وعید ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں کوئی عذر ہی نہیں تھا، لیکن اگر کوئی بیمار ہے یا وہ کمزور ہے، بوڑھا ہے، بچہ ہے جو نہیں لڑ سکتا، یا ان کے پاس رستے کا خرچی نہیں، سواری نہیں، زیادہ راہ نہیں، جبکہ وہ خیر خواہ تھے اللہ اور اس کے رسول تھے، نیتوں کو تو اللہ کی ذات ہی جانتی ہے، تو ایسے لوگوں کو کوئی حرج نہیں کہ وہ پیچھے بیٹھ رہے۔
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مدینہ میں کتنے ہی ایسے لوگ ہیں کہ جب تم کوئی وادی طے کرتے ہو یا سفر کرتے ہو تو وہ تمہارے ساتھ ہوتے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا باوجود اس کے کہ وہ مدینہ میں ہوتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں، باوجود اس کے کہ وہ مدینہ میں ہوتے ہیں، کیونکہ انہیں عذر نے روک رکھا ہے۔ ایسے ہی معذور لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مال غنیمت میں سے حصہ بھی دیا ہے۔ وَلَا عَلَى الَّذِينَ إِذَا مَا أَتَوْكَ، اور نہ ہی ان لوگوں پر کوئی حرج ہے جب وہ آتے ہیں آپ کے پاس، لِتَحْمِلَهُمْ، کہ آپ ان کو سواری دیں، قُلْتَ، آپ نے کہا، لا اجدو، میں تو نہیں پاتا، ما احملکم علیہ، کہ میں تمہیں کوئی سواری دوں، تولوا اعینہم تفیض من الدم، اب وہ پھر جاتے ہیں اور ان کی آنکھیں آنسو بہاتی ہیں، حزنا، غم سے، اللہ یجدوا ما ينفقون، کہ نہیں وہ پاتے جو وہ خرچ کرتے ہیں۔ ابو موسیٰ اشعری بھی غریب تھے، ان کے ساتھی بھی غریب تھے، ساتھیوں نے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہیں کہ ہمیں سواری دے دیں، ہم بھی جنگ میں جو ہے وہ چلے جائیں۔ آ کے کہا کہ میرے ساتھی کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں سواری دے دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا اللہ کی قسم میں تمہیں سواری نہیں دوں گا۔ آپ اس وقت غصے میں تھے۔ ابو موسیٰ کہتے ہیں میں تو سمجھ ہی نہیں سکا آپ کی بات کو، اور مجھے بڑا غم لگا، میں واپس آیا، اپنے ساتھیوں سے کہا کہ اللہ کے نبی نے ہمیں سواری نہیں دی، اور مجھے تو غم اس بات کا بھی تھا کہ اللہ کے نبی نے ہمیں سواری نہیں دی، اور غم یہ بھی تھا کہ اللہ کا نبی کہیں مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ تو پھر یہ آیت جو ہے وہ بھی نازل ہو گئی، اور بلال حبشی کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھیجا کہ ان کو بلا کے لاؤ۔ بلال حبشی نے آواز دی، ابو موسیٰ اشعری گئے تو آپ نے فرمایا یہ اونٹ کے جوڑے ہیں، 6 اونٹ لے لو، اپنے ساتھیوں کو بھی دو، اور ان سے کہنا یہ اللہ نے یا اللہ اور اس کے رسول نے تمہیں دیے ہیں۔ یہ ہے وہ شوق، یہ خیر خواہ تھے اللہ اور اس کے رسول کے، ان کی آنکھیں آنسو بہاتی تھی کہ کاش آج ہم بھی اگر امیر ہوتے تو شہادتوں کے رتبے ہو سکتے ہیں ہم بھی پا لیتے۔ ہاں، تو ایسے صحابہ کی تعریف میں اللہ نے یہ آیات نازل کی ہے۔ انما السبیل علی الذین یستأذنونک، بے شک راہ تو ان لوگوں پر ہے جو اجازت مانگتے ہیں آپ سے، وہم اغنیاء، اور وہ غنی ہیں یعنی منافق، رضو، وہ راضی ہیں، بے یکون مع الخوالف، کہ وہ ہو جائے پیچھے بیٹھ رہنے والیوں کے ساتھ، وطبع اللہ علی قلوبہم، اور مہر لگا دی اللہ نے ان کے دلوں پر، فہم لا یعلمون، پھر وہ نہیں جانتے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔